میرا नाम मुबशर लुकमान है। मुल्क की सियासत में बड़ी तेजी से तब्दीलियां हो रही हैं और आज मेरा बड़ा हैवी पैनल है। बहुत ही बड़े बड़े लीडर और लोग मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। सबसे पहले जनाब एहसन बून साहब, साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के। एहसन बून साहब, आपको सुना वजीर आला बनने की ऑफर हुई और आपने इनकार कर दिया, खैरियत है? देखिए, मैं शुक्रिया अदा करता हूँ PMLN के उन दोस्तों का जिन्होंने इस नाम को इत्तेफाक किया, लेकिन मैं समझता हूँ कि मौजूदा हालात में जितनी माहौल में आप समझ रहे हैं कि गलाजत है और यहाँ तो इलेक्टेड लोगों की इज्जत नहीं है, महफूज तो व्हाट टू टॉक ऑफ द केयर टेकर्स। तो मैं बार के हवाले से, पहले मैं पाकिस्तान बार काउंसिल में हूँ, बाकी चीजें हैं, मैं बार के अफेयर्स में भी मसरूफ हूँ, इसलिए मैंने शुक्रिया अदा किया है अपने दोस्तों का और उसके बाद माजरत की है, चूंकि मैं अपनी बार की जिम्मेदारियां जो हैं वो ज्यादा, बार एक बड़ा इज्जतदार और आप समझ रहे हैं कि सबसे वाइब्रेंट जो है वो तबका है बार का। तो मैं समझता हूँ कि मौजूदा हालात में आपने देखा कि जो ज़बान इस्तेमाल होती है तो इसमें कोई भी जीतेगा कोई भी हारेगा। मैं नहीं समझता कि इस पोलराइजेशन वाले अमल में कोई इज्जत और नेक नामी होगी, इसलिए मैंने शुक्रिया के साथ माजरत की। बून साहब, आपको पता है ना कि अब मैं आपको यानी मुझे कहने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन बार हो गया या हमारे मुअज़्ज़ज़ अदलिया हो गई, यही लोग रह गए हैं जिनसे हम समझते हैं कि ये हमारी इज्जतें वापस करवाएंगे और हमें इंसाफ दिलवाएंगे, क्योंकि इनके ऊपर और उनकी काबिलियत के ऊपर किसी को शक नहीं है। तो जब आप जैसे लोग पीछे हटेंगे तो फिर हम किसको सामने लेके आएंगे? एक और खिलाड़ी ट्राई करेंगे हम फिर? मैं समझता हूँ कि जो पॉलिटिक्स में एक इज्जत और एहतराम की बात की जाती थी, जो हमारे नाम थे, मुखालिफ मुआफ़िक को बड़े अच्छे तरीके से गुफ्तगू करते हुए, वो मौजूदा पॉलिटिक्स में पिछले 2-3 साल थे जो तूफान बदतमीजी है, वो मैं समझता हूँ वो किसी भी इज्जतदार आदमी के लिए जो है, ये बात आपकी ठीक है कि बात ये है कि अगर लोग जो हैं वो पीछे हट जाएंगे और अल्टीमेटली सिर्फ इस गुनाह पे हट जाएंगे, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इस हवाले से मैं समझता हूँ कि मौजूदा हालात में जो एक माहौल बनाया गया है, माहौल पैदा किया गया है, उसमें मैं पहले ही मैं समझता हूँ कि एक पार्टी के सरबराह बड़े नाला थे मेरे, जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का एक कॉन्स्टिट्यूशनल रोल था, या उस हवाले से मैं मजीद नहीं समझता कि बंदे को अपने आप को कंट्रोवर्शियल करना। अच्छा बून साहब, आप लग क्या रहा है आपको मुल्क की सियासत में क्या होने जा रहा है? अगर इस्तेकाम नहीं होगा तो हम लोग का तो फिर फ्यूचर कुछ नहीं है और हमारे लीडर्स जो हैं वो एक दूसरे के साथ बैठने को तैयार नहीं। देखें, ये मुबशर साहब, ये पहली दफा हुआ है, ये फॉर द फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान या मुल्क की दुनिया में किसी जगह ये पहली दफा है कि ये हो रहा है कि लोग जो हैं वो मुतहारब ताकतें एक दूसरे के साथ बैठने को, पॉलिटिक्स में बैठने को तैयार नहीं, वरना इससे पहले नहीं होता था कि मिल बैठ के बात करते थे, बात हो सकती थी। लेकिन अब जो मौजूदा सूरत-ए-हाल में अब आपकी इकोनॉमी जो है डे बाय डे दैट इज सिंकिंग, लेकिन हम उस पे भी पॉलिटिक्स कर रहे हैं, एट द कॉस्ट ऑफ कंट्री पॉलिटिक्स कर रहे हैं, जो बड़ा तकलीफ दे अमल है। इसलिए मैं समझता हूं कि मैं मौजूदा हालात में तो मैं तो समझता हूं कि जो तमाम स्टेक होल्डर्स हैं, तमाम मेजर पॉलिटिकल पार्टीज हैं, उनको आप इकट्ठे मिलके बैठना चाहिए और इकट्ठे मिलके इस मुल्क की बका के लिए, इस मुल्क की बेहतरी के लिए, अवाम की बेहतरी के लिए एक सलूशन देना चाहिए, इंस्टेड के वो सिर्फ और सिर्फ ये करते रहे कि मैंने वजीर आजम बनना है, मैंने वजीर आला बनना है। ये बड़ी तकलीफ दे बात है। बून साहब, एक बात आपने मुझे दिल पर हाथ रख के जवाब देना है। मुझे पता है वैसे सच बोलते हैं, लेकिन अब मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि इस सवाल के जवाब में आप भरपूर सच बोलें। क्या ये सच नहीं है? लोग अदलिया के ऊपर ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि जितने गुनाह इमरान खान ने सरजद कर दिए, जितने उसके खिलाफ केसेस हैं और उनके फैसले नहीं हो रहे, डिले हो रहा है, किसी और के खिलाफ इसके 5% भी होता तो अभी तक वो पाबंद सलासल होता।
किसी न किसी जेल की बैरक में होता, लेकिन इमरान खान के साथ उसको लाडला बनाकर ये सलूक किया जा रहा है। मैं आपको इसमें बताऊं, ये इसमें मैं अदलिया को बिल्कुल मुर्दे इल्जाम नहीं ठहराता। इसमें सारे का सारा इल्जाम हमारे उन हुक्मरानों पे हैं जो कि बिल्कुल अपोलोजेटिक हो के किसी भी, मैं ये समझता हूं कि अगर किसी भी, वो खा पीपल्स पार्टी हो, खा PMLN हो या PTI हो, इमरान खान साहब हो, फलां हो, आपके सामने आपने देखा नहीं कि आप एक 80 ईयर्स का MNA साहिवाल से जनाब चौधरी अशरफ साहब जो हैं उनको करके गिरफ्तार करके तो उनको जेल में डाल दिया गया। बात यह है कि जब आप अपोलोजेटिक दूसरी साइड से सिर्फ ये कि हमें फलां ये क्या कहेगा, फलां ये, मैं इन चीजों पे बिलीव नहीं करता। विल टू डू होनी चाहिए। उसके बाद अगर आपने अच्छा काम करना है तो जो मर्जी कोई काम कहता रहे वो मैं समझता हूं कि इसलिए ये हुक्मरानों की कमजोरी है, इसमें किसी और का कमजोरी या अदलिया की नहीं। अदलिया ने कब कहा है कि आप ये अगर किसी को पर्चे में है तो इसको ना गिरफ्तार करें, अगर बेल मिलती है तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, ये फंडामेंटल राइट है, लॉ प्रोवाइड करता है रेमेडी। इसमें ये बातें सारी आप पे रिकॉर्ड पे हैं, आप ठीक कह रहे हैं। यहाँ बहुत सारे ऐसे चीजें हैं जो देखने के लिए हैं। जैसे मेरी एक पिटीशन पड़ी हुई है, मैंने उसमें अर्ली हियरिंग की पिटीशन भी फाइल की थी कि ये लाइफ लॉन्ग डिस्क्वालिफिकेशन जो है इसको आप खत्म करें। तो मैं ये समझता हूं कि ये इसी तरह के जो केसेस जो किसी भी हवाले से जो पड़े हुए हैं, जिसमें जो आईनी प्रोविजंस के मुनाफी हैं, उनसे तसादम हैं, उनको ठीक करना चाहिए। और उसके अलावा तमाम लोगों से एक जैसा इंसाफ होना चाहिए। तो इसका मतलब है कि आप मुझे ये कह रहे हैं कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ जो हैं वो उनमें कोई सत्तू नहीं है और वो एक हल्के वज़ीर-ए-आज़म है और वो एक्शन नहीं ले सक रहे, लॉ को इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते। मैं सत्तू वाली बात तो नहीं कर रहा, लेकिन मेरा ख्याल है वो जरूरत से ज्यादा मोतदिल पॉलिसी में है। लॉ जो और इत्तेफाक का क्या ताल्लुक है आपस में? मैं यही बात कर रहा हूं कि इसलिए आपको ये सारी चीजें आपको देखना होगी। अगर आप सिर्फ और सिर्फ ये कि कोई क्या कहेगा उससे नहीं, कानून को आपने एक जैसा इम्प्लीमेंट करवाना। तो एहसन बून साहब, कानून इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा, मईशत चल नहीं रही है, नौजवान बेरोजगार हो ही जा रहे हैं, फैसले जो हैं वो आपको और मुझे सबको पता है कि क्या होने और क्या नहीं होने हैं। तो ऐसे में हम ये कैसे जस्टिफाई करेंगे ये मुल्क की भागदौड़ संभालना? हम तो लगता है कि अब हम जो पहला सवाल किया था उसका सारा जवाब आपने दे दिया है। इसीलिए मैं समझता हूँ कि हमें मतलब है इनसे थोड़ा जो मौजूदा हालात हैं, इससे सारे जो चल रहा है इससे साइड पे होके रहना चाहिए। परवेज इलाही साहब के वो साहबजादे की और चौधरी वजाहत हुसैन की एक ऑडियो लीक हुई जिसमें एक MNA को अगवा करने की बातें हो रही हैं। क्या ये गुंजाइश है हमारे मुल्क में कि हमारे सियासी लीडरान जो हैं जो मर्जी अगवा की प्लानिंग करते रहे, उनके ऊपर एक्शन ना हो? यही तो मैं बात कर रहा हूँ। यहाँ पे इतना अपोलोजेटिक और इतने मतलब है दिल टू डू होनी चाहिए। उसका कॉन्सिक्वेंस क्या है वो बाद में देखें कि कानून तो इम्प्लीमेंट करो। यहाँ खुलेआम जो है इस तरह की प्लानिंग हो रही है और मेंबर, वो मैंने सुनी है जी, पाकिस्तान बार काउंसिल सारी ऑडियो जो है वो, मतलब ये कि अगर इस लेवल पे ये चीजें हो रही हैं तो मैं समझता हूँ कि ये बड़ी तकलीफ दे बात है। एहसन बून साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। इमरान खान साहब जो हैं, जो उन्होंने सीट जीती थी मियां वाली से तोशाखाना केस के तहत नाअहल हो चुके हैं। जो पहले PTI के ATM थे अब वो नून लीग की तरफ जाने वाले हैं। इमरान खान साहब को जब से वो कौमी असम्बली से निकले हैं, ये उनको पहली शिकस्त का सामना करना पड़ा है। PDM की सारी जमातें मिल के भी कराची में हुकूमत नहीं बना सकती शहरी गवर्नमेंट की। ज्यादातर अरकान जो डी-नोटिफाई हुए हैं वो KPK से।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम बात से बात के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान अफीफा रॉ और मेरे साथ मौजूद है मुल्क के नामवर तज्जिया का रिजवान रजी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। रिजवान साहब, ये कुछ दिनों का गैप क्या आया कि इसमें तो बहुत सारी खबरें इकट्ठी हो गई हैं और आज ये जो चंद दिन के गैप के बाद वीलॉग हो रहा है ना, तो आज बहुत सारी खबरें आपसे डिस्कस करने के लिए, लेकिन पहले मैं स्टार्ट करूंगी उस खबर से जो अभी कुछ देर पहले आई है कि जी ये कौमी असम्बली में 35 इस्तीफे कबूल हो गए हैं। अभी तक तो ये कर नहीं रहे थे और अब एकदम से इस्तीफे कबूल हो जाना, मुझे लगता है राना सनाउल्लाह ने और मुस्लिम लीग नून ने जो है वो पंजाब वाला बदला उतारा है। आपको क्या लगता है? देखिए, इनमें दो तीन बातें हैं। एक तो कल पीटीआई की, जब से पीटीआई आई है, जब से इमरान खान साहब ने वो जो 9 सीटें पहले वाली जीती थी और उनकी एक हवा बनी हुई थी और उन्होंने ज़िमनी इलेक्शन के अंदर जीता था और वो हर एक को ललकारते फिर रहे थे कि पीटीआई की मकबूलियत का ग्राफ जो है वो 85% है, अप्रूवल रेट है इस वक्त, आप इलेक्शन करवाएं पीटीआई क्लीन स्वीप करेगी। कल जब कराची के अंदर से ये हुआ और पीटीआई की क़यादत ने तस्लीम कर लिया कि हाँ जी हमें कराची के अंदर शिकस्त हुई है, और अली जैदी साहब ने फरमाया कि जनाब हमारे वर्कर का ख्याल था कि इमरान खान साहब की मकबूलियत बहुत ज़्यादा है और इमरान खान ब्रांड चलेगा और लोग जूक दर जूक आके उनको वोट डालेंगे, तो इसलिए उन्होंने कैंपेन नहीं चलाई और हम इलेक्शन हार गए। अब जब और पीटीआई की स्पिरिट थोड़ी सी डाउन हुई है। देखिए सियासत नर्व नहीं, लेकिन सर एक वजह एक चीज और भी तो हो सकती है कि लोगों ने ये सोचा हो कि अगर इमरान खान साहब को या पीटीआई को हमने वोट दे भी दिया तो उन्होंने तो इस्तीफे दे देने हैं, तो इस वजह से हम अपना वोट क्यों जाया करें, तो उससे बेहतर है कि हम किसी बेहतर ऑप्शन की तरफ क्यों ना जाएं। ये भी तो हो सकता है। लेकिन लास्ट टाइम जब इमरान खान साहब खड़े हुए थे तो लोगों ने वोट उनको दिए थे ना, ये भी तो अपनी जगह पे हकीकत है ना। इसके बावजूद कि सारे को मालूम था कि इमरान खान साहब ने असम्बली में नहीं जाना, लेकिन लोगों ने वोट दिए थे, तो ये भी उन्होंने वोट देना था। एक तो मतलब कि वोट देना था या नहीं देना था एक अलग बात है, लेकिन कराची के इलेक्शन के बाद फिर देखिए 3 करैक्टर जो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के मेन करैक्टर हैं, पीडीएम में पाए जाते हैं, उनकी आपस में होती है गुफ्तगू और चहमगोइयाँ। मौलाना फजलुर रहमान, अपना आसिफ अली जरदारी और शहबाज शरीफ, तीनों की आपस में बातचीत होती है। और शहबाज शरीफ इससे पहले नवाज शरीफ साहब से फ़ोन पे बात कर चुके होते हैं जब ये बातचीत होती है, और ये खबर चलती है कि जनाब तीनों ने आपस में बातचीत की है। उसके बाद हम देखते हैं कि फिर कौमी असम्बली से ये नोटिफिकेशन चला जाता है और ख़बर उस वक्त ब्रेक की जाती है जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान उनको डी नोटिफाई कर चुका होता है। ये बहुत बड़ी बात है, वरना कौमी असम्बली से जब वो असम्बली चली है ये कोई 15-20 मिनट का प्रोसेस तो नहीं होगा, लेकिन दोनों खबरें कि हुकूमत ने या स्पीकर ने डी नोटिफाई करने का फैसला कर लिया है। ये आज हम शाम को पीएनएन के प्रोग्राम में थे तो वहाँ पे आया कि जी वो डी नोटिफाई करने का फैसला कर लिया है, और ठीक 10 मिनट के बाद खबर आ गई कि जी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने डी नोटिफाई कर लिया है। अब ये तो नहीं हो सकता ना कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का सेक्रेटरी जो है वो गेट पे आके खड़ा हो कि जैसे ही वो कौमी असम्बली का हरकारा वो लिस्ट लेके आए वो उसको डी नोटिफाई कर दे, उसके लिए एक लीगल प्रोसीजर होगा। इसका मतलब है कि ये समरी आज सुबह किसी वक्त भेजी गई होगी, मतलब कि 9-10 बजे के इर्द गिर्द। और लेकिन सर ये लेकिन जो मैंने आपसे बात की थी कि शायद राना सनाउल्लाह साहब ने गुस्सा उतारा है, उसकी वजह ये थी कि इतने लोगों के इस्तीफे कबूल हुए हैं लेकिन इमरान खान साहब का इस्तीफा क्यों नहीं कबूल हो रहा? आपको पता है इमरान खान साहब जो हैं वो डिस्क्वालीफाई हो गए हुए हैं। इमरान खान साहब जो हैं, जो उन्होंने सीट जीती थी मियाँ वाली से, वहाँ से वो ये वाला जो केस है ना, ये तोशाखाना केस के तहत नाअहल हो चुके हैं और डी सीट करार दे दिए गए हैं इलेक्शन कमीशन की तरफ से, जिस पे अदालत की तरफ से स्टे चल रहा है। जबकि जो 7 सीटें उन्होंने जीती थी उन 7 सीटों पे उन्होंने हलफ नहीं लिया, ठीक है। तो लिहाजा इस वक्त वो अमलन कौमी असम्बली के या किसी पार्लियामेंट्री प्लेटफॉर्म के रुकन ही नहीं है, तो इसलिए वो उनको डी नोटिफाई करने की जरूरत नहीं थी, वो तो ऑटोमेटिकली हो गए। देखिए वो जो 7 सीटें, तो फिर आप पीटीआई का मुस्तकबिल आप क्या देख रहे हैं, या पीटीआई के पास अगली चाल क्या है, वो क्या कर सकते हैं?
دیکھیے پی ٹی آئی جو ہے انہوں نے اگلی جو چال کیا کرنی ہے پی ٹی آئی نے جو ہے وہ اللہ آپ کا بھلا کرے، انہوں نے اپنی طرف سے ایک وہ کرنے کی کوشش کی ہے کہ وہ ساری 14 کی بقول ان کے 14 ہیں، 14 کی 14 پارٹیوں کی تئی پھیر کے ان کو بلڈوز کر کے نکل جائیں۔ اب ظاہر ہے ان پارٹیوں نے بھی پالیٹکس کرنی ہے اور اپنی سیاست بچانی بھی ہے، تو انہوں نے بھی جواب کے اندر اس کا جواب دینا شروع کیا ہے۔ عمران خان صاحب کو جب سے وہ قومی اسمبلی سے نکلے ہیں یہ ان کو پہلی شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے، اور اس کے ساتھ ہی اپوزیشن نے چڑھائی کر دی ہے۔ کراچی کا رزلٹ آیا، حالانکہ پی ڈی ایم کی ساری جماعتیں مل کے بھی کراچی میں حکومت نہیں بنا سکتی شہری گورنمنٹ کی، جبکہ ادھر جو ہے وہ اللہ آپ کا بھلا کرے مطلب پی ٹی آئی پھر بھی اگر جماعت اسلامی کی حمایت کر دیتی ہے تو حکومت بنانے کی پوزیشن میں ہے، لیکن جو ہوا اکھڑی ہے اس ہوا اکھڑنے کے نتیجے کے اندر یہ ہے ہمیں اس سچویشن کا سامنا ہے کہ کراچی کی اس وقت اس ڈی نوٹیفیکیشن کے آرڈر کے بعد اور آدھے گھنٹے تک یہ سٹے کر دے، کوئی بھی عدالت کھول دی جائے اور یہ سٹے کر دیا جائے تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ لیکن یہاں پہ ایک پوائنٹ لے لیجئے گا، یہاں پہ میں ایک پوائنٹ کی میں چاہوں گی کہ آپ وضاحت کریں۔ جس طرح سے آپ نے کہا کہ پی ڈی ایم کی 14 جماعتیں مل کے بھی کراچی میں حکومت بنانے کی پوزیشن میں نہیں ہے، لیکن پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی بنا سکتی ہے، تو اگر اس طرح کی سچویشن کو ہی آگے جو ہے وہ مستقبل میں دیکھا جائے تو پی ڈی ایم کا مستقبل تو پھر بھی مجھے کوئی اتنا زیادہ روشن نظر نہیں آتا، اور پی ٹی آئی تو پھر بھی اس کا مطلب کہیں نہ کہیں تو سروائیو کر جائے گی۔ دیکھیں پی ڈی ایم جو ہے وہ پاکٹس میں کھیل رہی ہے۔ اب دیکھیے نا جس بات کی طرف میں بالکل شروع میں لانا چاہ رہا تھا اور آپ نے بات موڑ دی، اس طرف واپس چلتے ہیں۔ زیادہ تر ارکان جو ڈی نوٹیفائی ہوئے ہیں وہ کے پی کے سے ہوئے ہیں اور سندھ سے ہوئے ہیں۔ پنجاب سے ڈی نوٹیفائی ہونے والے ارکان کی تعداد بہت کم ہے۔ آپ ذرا یہ 35 کی لسٹ تو دیکھیے، ٹھیک ہے نا؟ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اپنا مولانا فضل الرحمان ہے انہوں نے یہ کہا ہے کہ جناب ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ ہم ضمنی الیکشن جیت سکیں، ٹھیک ہے؟ اور ادھر جو ہے اللہ آپ کا بھلا کرے، یہی خیال آصف علی زرداری صاحب کا بھی ہے کہ وہ ڈی نوٹیفائی کریں ان کو، اور یہ کراچی کے مینڈیٹ پہ تو ہم ہاتھ صاف کریں نا ذرا، ٹھیک ہے نا؟ کیونکہ وہ ابھی تازہ الیکشن میں ووٹ دے کے انہیں پتہ چلا کہ وہ ایم کیو ایم تو بائیکاٹ کر گئی، تو یہ تو ہماری لاٹری لگ گئی ہے، پیپلز پارٹی کی تو لاٹری لگی ہے نا۔ تو اس صورت میں میرا خیال یہ ہے کہ یہ مطلب کہ لاٹری پتہ نہیں آگے کو لگنے دے، ایم کیو ایم بائیکاٹ ختم کر کے واپس آ جائے قومی اسمبلی کے ان ضمنی الیکشن میں ووٹر اپنے الیکشن کھڑے کر دے، لیکن نیچے جو ہوں گے جماعت اسلامی بھی اس وقت بھائی قومی اسمبلی کی ان سیٹوں پہ بڑی مین کنٹیسٹنٹ ہوگی، انڈیپینڈنٹلی الیکشن لڑنے جا رہی ہے، تو اگر یہ ہوتا ہے تو میرا خیال ہے پولیٹیکل سینیریو بدلے گا، پولیٹیکل سینیریو بدلے گا۔ اصل میں جو سیٹ بیک ہوا ہے وہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی نے دعویٰ کیا تھا کہ وہ کراچی میں 2/3 اکثریت سے جیتے گی، اور وہ پی ایم ایل اپنا جماعت اسلامی کو بھی کچھ نہیں سمجھتے تھے، ان کو بھی لفٹ نہیں کروا رہے تھے۔ اب آپ دیکھیں بیشتر سیٹوں کے اوپر جہاں پہ جماعت اسلامی جیتی ہے وہاں پہ پی ٹی آئی دوسرے نمبر پہ آئی ہے۔ اس وقت پاکستان کے اندر جو ہے وہ ایک سیاسی غیر یقینی کی صورتحال مزید ابھرتی ہوئی سامنے نظر آ رہی ہے، لیکن ایک قسم کا یہ بھی ایک جنرل الیکشن سے پہلے ایک الیکشن ہوگا، لیکن سر جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ جنرل الیکشن سے پہلے ایک الیکشن ہوگا، اور یہ کوئی 1 2 3 یا 4 سیٹس نہیں ہے، یہ بہت ساری سیٹس بنتی ہیں، تو آپ کو لگتا ہے کہ جو ہماری اس وقت اکانومی کی صورتحال ہے ہم اس خرچے کے متحمل ہو سکتے ہیں کہ پہلے ہم اتنی سیٹس پہ الیکشن کروائیں اور اس کے بعد جو ہے وہ اگست ستمبر اکتوبر میں جو ہے وہ جا کے اور جنرل الیکشن کروائیں؟ تو آپ کو نہیں لگتا کہ یہ عوام کے اوپر ایک بہت بڑا ظلم ہے کہ پہلے وہ اتنے ٹیکس دے رہے ہیں، اتنی مہنگائی برداشت کر رہے ہیں، اور اس کے بعد ہمارے حکمران صرف اپنی ضد پوری کرنے کے لیے یہ ایک اضافی خرچہ جو ہے وہ اس عوام کے اوپر اور ڈال دیں؟ دیکھیے یہ تو پھر پولیٹیکل لیڈرشپ کو جو قیادت ہے اس کو اس کے حوالے سے کرٹیسزم کا سامنا کرنا پڑے گا،
ایلیگیشن بارٹر ہوں گے، وہ کہیں گے یہ کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ان کی وجہ سے ہو رہا ہے. کیونکہ اگر ہم دیکھیں ٹو بی ویری آنیسٹ، مجھے تو یہ لگتا ہے کہ اگر آپ کسی عوام سے جو عام پبلک ہوتی ہے، کسی ریڈی والے سے، کسی رکشے والے سے جا کے اگر آپ پوچھیں تو کہیں پہ اس گورنمنٹ کی کوئی سہ تو نظر نہیں آتی. وہ تو لوگوں کا یہی خیال ہے کہ لو جی یہ تو گئے، حکومت کہیں پہ چلتی ہوئی، حکومت کہیں پہ جو ہے نا وہ کوئی کارکردگی دکھاتی ہوئی یا کچھ بھی جو ایک لوگوں کے اندر کانفیڈنس ہوتا ہے وہ تو کہیں نظر نہیں آتا. تو پھر یہ ابھی اگر اس کو چند ماہ اور بھی گھسیٹیں گے تو کیا اس کا کوئی فائدہ ہوگا؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ عمران خان صاحب کا ہی مطالبہ ہے نا کہ جنرل الیکشن کروائیں. انہوں نے منی جنرل الیکشن کروا دیے ہیں. دیکھیں پنجاب کے آج ان کا خیال ہے کہ کے پی کی اسمبلی چلی جائے، کے پی کی اسمبلی توڑنے کی سمری آج گورنر کو چلی جائے گی. ابھی تک نہیں گئی. ہم رات کے تقریباً 10 بجے کے قریب ولاگ کر رہے ہیں. سر لیکن ایک بات بتائیں کہ اگر پی ٹی آئی کا کارکن تھکا ہوا ہے، مسلم لیگ نون کا کارکن اگر ہم پنجاب والی مثال کو سامنے رکھیں تو وہ ایک اپنی بے یقینی اور نا امیدی کی کیفیت میں ہے، تو پھر معاملہ کس طرف جاتا ہے؟ وہ تو ابھی تک تو کارکن جو ہے پیپلز پارٹی سندھ کے علاوہ مجھے کہیں بہت زیادہ کچھ نظر نہیں آتی. دیکھیے آئندہ کی جو تقسیم نظر آ رہی ہے وہ یہی ہے کہ جے یو آئی اور اے این پی جو ہے یہ دونوں اور پیپلز پارٹی کا کچھ حصہ مل کے یہ کے پی کے اندر، اور پیپلز پارٹی اور اے این پی اور جے یو آئی یہ سندھ کے اندر، ٹھیک ہے. اور پنجاب کے اندر جو ہے وہ ساؤتھ پنجاب کے اندر پیپلز پارٹی اور سینٹرل اور نارتھ پنجاب کے اندر اور ہزارہ میں پی ایم ایل این. یہ کوئی اس طرح کی انڈکلیئرڈ ڈویژن جو ہے ان پارٹیوں تو پی ٹی آئی کہاں ہے سر؟ آپ نے ساری چیزیں بانٹ دی، پی ٹی آئی کا کوئی حصہ نہیں ہے. نہیں، ان کا تو 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے نا. انہوں نے یہاں پہ پی ٹی آئی کا مقابلہ کرنا ہے. آپ نے میری بات غور سے نہیں سنی. اچھا ٹھیک. یہ پی ٹی آئی کے جو پارٹنر ہیں انہوں نے اپنے علاقے بانٹ لیے ہیں کہ بھائی پورے پاکستان میں تو ہم مقابلہ نہیں کر سکتے، تو لہذا یہ علاقہ تمہارا، یہاں کی حفاظت تم نے کرنی ہے، یہ علاقہ ہمارا، یہاں کی حفاظت ہم نے کرنی ہے، یہ علاقہ ان کا، اس کی حفاظت انہوں نے کرنی ہے. اس طرح کر کے انہوں نے ڈیوائیڈ کیا ہے اس ایریا کو، اور ظاہر ہے اس سے علاقائیت بڑھے گی، اس سے پاکستانی سیاست کا بھلا نہیں ہوگا. اور ان دا لانگر رن یہ جو چھوٹی پارٹیاں ہوں گی، خاص طور پہ جے یو آئی ہو گئی، اے این پی ہو گئی، یہ روئیں گی، کیونکہ الٹیمیٹلی ان کے ووٹر بھی جو ہیں وہ بڑی پارٹیاں اٹریکٹ کر کے لے جائیں گی، پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی، اور ان کو اپنے ورکرز ڈھونڈنے میں نہیں ملے گی. یہ میری فلسفی نوٹ کر لیجئے گا. ایک چھوٹی اور ایک بڑی سیاسی قوت جب یہ دونوں قریب آتی ہیں تو نقصان چھوٹی سیاسی قوت کا ہوتا ہے. اس چھوٹی سیاسی قوت کے کارکن اپنی پارٹی چھوڑ کے بڑی سیاسی قوت میں چلے جاتے ہیں. پیپلز پارٹی پروگریسو پارٹیاں جو ہمارے ہاں ہوتی تھی، نیشنل اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے جو آف شوٹس تھے جو سیاست میں آئے، وہ ان کو اپنا الائی بنایا پیپلز پارٹی نے 1 یا 2 دفعہ. ان کے ورکر بڑے آرام سے پیپلز پارٹی میں شفٹ ہو گئے. جماعت اسلامی نے اپنا الائنس بنایا پی ایم ایل این کے ساتھ. جماعت اسلامی کے بہت سارے ورکر جو ہے وہ آج کل پی ایم ایل این کے ٹاپ لیڈرز میں شمار ہوتے ہیں. اس دور کے اندر ادھر شامل ہوئے تھے. تو جب ایک چھوٹی اور ایک بڑی سیاسی قوت آپس میں قریب آتی ہیں تو چھوٹی سیاسی قوت کے پلے ککھ نہیں بچتا. تو یہ پارٹیاں بعد میں روئیں گی، لیکن ان کا خیال ہے کہ ان علاقوں میں اس طرح سے ہم مقابلہ کریں گے. اور بلوچستان کی بندر بانٹ پہلے ہی ہو گئی ہے، اس کا موقع ہی نہیں آنے دیا ہے جی. ہاں وہ پہلے ہی بتا دی گئی ہے. تو یہ ہے اس وقت تک کی صورتحال. سر لیکن جاتے جاتے مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو پنجاب میں جو ہے وہ وزیر اعلیٰ کے نام پہ بحث چلی ہوئی ہے، جو بھی نام ابھی تک سامنے آ رہے ہیں وہ لگتا ہے کہ بہت سوچ سمجھ کے دیے جا رہے ہیں کہ جی اس طرح کے نام سامنے دیے جائیں جو سامنے والے فریق کو جو ہے وہ قابل قبول ہی نہ ہو. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ قرعہ کس کے نام نکلے گا؟ ایگزیکٹلی یہی بات میں کہنا چاہ رہا تھا کہ نام اس طرح نکال کے دیے جا رہے ہیں جو دوسری پارٹی کو کسی بھی طور پہ قابل قبول نہ ہوں. پی ایم ایل این کی خواہش ہے کہ یہ معاملہ جو ہے یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس چلا جائے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ اپنی مرضی کا کیئر ٹیکر چیف منسٹر لگائے دونوں صوبوں کے اندر. لیکن یہ پاکستان کی سیاسی جو لیڈرشپ ہے اس کے لیے ایک ٹریجڈی سے کم نہیں ہوگا کہ وہ آپس میں کسی مسئلے کے اوپر اتفاق نہیں کر سکے. سر اور
PMLN کی آپ نے بات کر ہی دی ہے تو مجھے یہ بھی بتا دیں کہ اب جب مریم نواز شریف واپس آ رہی ہیں، پہلی بات تو یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ وہ اکیلی آ رہی ہیں، لیکن خیر آپ کی پیشن گوئی ہوئی ہے کہ نواز شریف صاحب تو الیکشن سے پہلے واپس نہیں آئیں گے جب تک کنفرم نہ ہو جائے کہ الیکشن کب ہوگا. تو اب جب مریم نواز شریف صاحبہ اکیلی آ ہی رہی ہیں تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان کو وہاں سے کیا گائیڈ لائن دے کے اور کیا احکامات دے کے بھیجا جا رہا ہے اور وہ آنے والے دنوں میں کیا بڑے فیصلے کر سکتی ہیں؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ اس وقت جو افواہیں ہیں، سوشل میڈیا یہ افواہیں ہیں کہ مریم نواز شریف علیم خان کے لیے پنجاب کی PMLN میں کوئی رول چاہتی ہیں، کوئی بڑا رول چاہتی ہیں. اور آپ کو یہ تو پتا ہے کہ علیم خان جو ہیں وہ حسین نواز کے کلاس فیلو بھی ہیں میرا خیال. بالکل ٹھیک ہے سر، یہ تو ان کی رشتہ داریاں اور یہ کلاس فیلوز اور جو دوستیاں جو ہے نا وہ تو ان سب پارٹیز کی سب کے ساتھ ہی ہیں. ان کو تو صرف میرا خیال اپنے اقتدار سے ہی مقصد ہوتا ہے، اور اگر علیم خان کو کوئی مریم نواز رول دینے پہ ایگری ہو جاتی ہیں تو آبویسلی ان کے لیے اس سے بہتر چوائس تو نہیں ہوگی. اب اس کے حوالے سے پارٹی کے اندر جو ہے وہ ہارٹ برننگ ہے. اگر آپ نے پچھلے دنوں نیو ٹی وی کا جو سٹی چینل ہے اس کی جو سالگرہ تھی اس موقع کے اوپر خواجہ سعد رفیق کی گفتگو سنی ہو، وہ کیا آؤٹ برسٹ کر رہی تھی؟ وہ یہی تھی نا کہ جناب جس کو چاہیں یہ آگے لے آئے اور جس کو چاہیں پیچھے کر دیں. اور یہ نہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ مریم نواز پھر اس طرح کا جو ہے وہ ٹف ڈیسیژن لے سکیں گی یا ان کو لینا چاہیے؟ دوسری بات، پہلے لینا تو نہیں چاہیے لیکن لے سکیں گی. بھائی وہ آل دا پاورفل سینئر وائس پریزیڈنٹ ہیں اور انہوں نے آرگنائز کرنا ہے پارٹی کو، اور پارٹی آرگنائزیشن کے لیے آپ کو پتہ ہے پیسہ چاہیے ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو پھر پیسہ تو ٹائم ٹیسٹڈ مطلب یہ کہ جو پہلے PTI کے ATM تھے اب وہ نون لیگ کی طرف جانے والے ہیں. اگر انہوں نے ان کو پنجاب میں کوئی عہدہ دے دیا تو چلے سر، ویلاگ کا ٹائم لمبا ہو رہا ہے، مجھے پتا ہے کہ یہ والی بحث آگے بہت چل سکتی ہے، لیکن اس کو ہم رکھتے ہیں کل کے لیے، اور کل کی جو مزید خبریں ہیں اس پہ بھی آپ کا انالیسز لیں گے. آج کے لیے آپ سے اجازت چاہوں گی. ناظرین، آپ کو ویلاگ پسند آیا ہو تو لائک ضرور کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، کمنٹ میں ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کرنا مت بھولیے گا. انٹل دا نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ. عمران خان وہ شخص ہے جو جہاں پر تھوکتا ہے آپ کو اس کی تھوک صاف کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ اپنا تھوکا خود چاٹے گا. خیبر پختونخوا اسمبلی کے توڑنے کے معاملے پر PTI کی قیادت جو ہے وہ لیکن وہ تقسیم نظر آتی ہے. قاسم علی شاہ صاحب کو ایسا کیا ہوا کہ انہوں نے کہا کہ وہ الیکشن لڑیں گے؟ خان صاحب ان کو آفر نہیں کر رہے ہیں کہ میری پارٹی میں ہو. شاہ صاحب نے کم سے کم 4 دفعہ ترلوں سے خان صاحب سے کہا میں اپنی ٹکٹ پکی سمجھوں. عمران خان اپنی وہ ڈرامائی ٹوٹی ہوئی ٹانگ اپنی دوسری ٹانگ پر سجائے ہوئے ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے بیٹھے تھے، اور قاسم علی شاہ صاحب صوفے کی وہ پنجابی جو کہتے ہیں نکرتے ہو کے بیٹھے تھے، ان کے مرشد میں گٹے نو ہاتھ لانا ہوا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، میں ہوں آپ کو میزبان نظیم بٹ اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام حالات حاضرہ. ناظرین، آج کے ہم جو ہمارا ولاگ ہوگا اس میں مختلف ایشوز کے اوپر جو ہے وہ گفتگو کریں گے. پہلے میں آپ کو ہائی لائٹس بتا دیتا ہوں. ایک تو یہ کہ ملک کی سیاسی صورتحال جو ہے وہ اس وقت نئے نظام کی جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ رواں دواں ہے. وہ کیوں ہے وہ میں آپ کو آگے جا کے بتاؤں گا کہ کچھ نئے چہرے سامنے آ رہے ہیں اور کیا معاملات چل رہے ہیں، ہم آپ کو آگے جا کے بتائیں گے. دوسرا، KP کے اسمبلی کی تحلیل ہے اور اس کے اندر جو امپورٹنٹ خبر سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ PTI کی تقسیم جو ہے وہ KP کے میں نظر آ رہی ہے. تیسرا بہت اہم ایشو جو ہے وہ اس سے ریلیونٹ ہے، آپ کو سن کے ویسے تو شاید مذاق لگے لیکن یہ بہت ہی سیریس ایشوز ہے. میں آپ کو آگے جا کے اس کی ڈیٹیل بتاؤں گا کہ قاسم علی شاہ اچانک کہاں سے پاپ اپ ہو گئے ہیں، کہاں سے متحرک ہو گئے ہیں، کون ان کو لے کے آیا ہے، کیوں یہ اضلاع کے جو ہیں وہ دورے کر رہے ہیں اور کیوں یہ انٹرویوز کر رہے ہیں، اور آخر ان کے جو ایک انٹرویو انہوں نے خان صاحب کا کیا اس کے اندر جو ہے وہ کنٹروورسی جو ہے وہ کیا پیدا ہو رہی ہے وہ ہم بتائیں گے، جس کی میں آپ کو ہائی لائٹ بتا دیتا ہوں. جس میں اب جو ریسنٹ کل رات سے ایک نیا ٹرینڈ سامنے آیا ہے کہ ٹیشو پیپر کیوں اٹھایا، کتاب کیوں سنگوائی. مطلب یہ جو ہے وہ پورا ایک بریگیڈ جو ہے سوشل میڈیا کی، تحریک انصاف کی، انہوں نے ٹیشو پیپر کی سیاست جو ہے وہ شروع کر دی ہے کہ آخر خان کا ٹیشو پیپر کیوں اٹھایا. اس کے اوپر ہم ڈیٹیل سے بات کریں گے آگے چل کے. اور ساتھ ہی ساتھ وفاقی حکومت کو ایسا لگ رہا ہے آپ کہ عمران خان کی گرفتاری اشد ضرورت جو ہے وہ اس کی پیش آ رہی ہے ان کو کہ کسی طریقے سے جو ہے وہ عمران خان کو گرفتار کیا جائے اور سارے معاملات کیے جائیں. اس پہ بھی ہم گفتگو کریں گے کہ کس نے کہا ہے اور کیوں کہا ہے اور کیا شرط رکھی گئی ہے. تیسرا، ابھی تک 3 دن ہو گئے ہیں جناب، بلدیاتی انتخابات ہوئے سندھ میں، کراچی کے میئر کی لڑائی ختم نہیں ہو رہی جناب. سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ حافظ نعیم صاحب بنیں گے، پیپلز پارٹی کلیم کر رہی ہے کہ وہ بنے گی، اس کے اوپر بھی ہم ڈیٹیل سے بات کریں گے. اور سب سے آخر میں ہم گفتگو کریں گے مودی جی
کیا پلان ہے. ہمارے وزیر اعظم صاحب نے مودی جی سے جو ہے وہ ایک پیشکش کی ہے, اس کو بھی ہم لاسٹ میں ڈسکس کریں گے. لیکن سب سے پہلے ناظرین, عمران خان وہ شخص ہے جو جہاں پر تھوکتا ہے آپ کو اس کی تھوک صاف کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ یہ اپنا تھوکا خود چاٹے گا, ہر قسم کا تھوکا وہ اپنا چاٹے گا. اب عمران خان نے قومی اسمبلی میں واپسی کا اندیا دے دیا ہے, اور اس کو بڑے خوبصورتی سے اس تھوک کے چاٹنے کو انہوں نے کہا ہے کہ یہ یو ٹرن ہے, اور یو ٹرن تو اچھے ہوتے ہیں, اور کوئی لیڈر تب تک لیڈر بن ہی نہیں سکتا جب تک وہ تھوک کے چاٹ نہ لے, یعنی کہ یو ٹرن نہ لے. تو عمران خان صاحب جو ہے وہ اب تیار ہے اپنا یہ والا تھوکا بھی چاٹنے کے لیے. اور خان صاحب کا ایک کلپ وائرل ہو رہا ہے کہ جب انہوں نے اسمبلیوں سے نکلتے وقت یہ کہا تھا کہ جناب اگر ہم ان اسمبلیوں میں واپس بیٹھ جائیں گے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ جو سازش ہمارے خلاف, ملک کے خلاف امریکہ یا دیگر اداروں نے کی ہے, ہم اس کے اندر شامل ہو جائیں گے, ہم نے اس کی تائید کر دی ہے. تو اب خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں تو واپس جاؤں گا. مزید انہوں نے یہ کہا کہ مجھے یقین ہے کہ مارچ اور اپریل میں الیکشن ہو جائیں گے. اب مارچ اور اپریل میں کیسے الیکشن ہوں گے یہ بھی دیکھنا ہوگا, کیونکہ جو میں نے آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے اپنے انٹرو میں کہا کہ نیا نظام آنے والا ہے, تو وہ اس سے ریلیونٹ ہے, وہ ہم آگے جا کے ڈسکس کریں گے کہ آخر ایسا کیا ہوگا. مزید یہ کہ مسلم لیگ کاف سے متعلق جو ہے وہ پی ٹی آئی میں انضمام کے سوال پر انہوں نے کہا کہ کاف لیگ کا مستقبل تحریک انصاف کے ساتھ ہے, کاف لیگ بلے کے نشان پر لڑے گی تو ہی ان کی جیت ہوگی. مطلب یہ ہے کہ اب کاف لیگ کو انہوں نے بڑا کلیئر کیٹیگوریکلی کہہ دیا ہے کہ وہ جو سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی باتیں پیچھے ہم سن رہے تھے کہ چل رہی تھی کہ جناب سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر لیں, 10-15 ہمیں دے دیں, 15-20 آپ رکھ لیں, تو وہ باتیں ختم ہیں. وہ کہتے ہیں یار سیدھے ہی آپ 15 ہیں. لیکن ایک بات ہے اس سارے معاملات میں کہ کاف لیگ سٹینڈ کس کے نام پہ کرتی ہے, وہ چودھری شجاعت حسین کے نام پہ کرتی ہے. چودھری شجاعت حسین نے ابھی ایک خبر آئی ہے, اس کی تصدیق تو نہیں ہو پائی ہے, لیکن یہ ہے کہ پارٹی رکنیت معطل کر دی ہے پرویز الہی کی, اور شو کو نوٹس جاری کرتے ہوئے انہوں نے جواب مانگ لیا کہ بھائی آپ کس طریقے سے معاملات کو کریں, اور اگر آپ نے کرنا ہے تو پھر آپ اپنی جو کاف لیگ کی جو آپ کہتے ہیں کہ نشان کے اوپر آپ جیتے ہوئے ہیں, آپ اسمبلیاں چھوڑیں, آپ استعفے دیں, تو پھر آگے کوئی باتیں بنے گی. کوئی اس طرح کے معاملات چل رہے ہیں, وہ ہم آگے آنے والے دنوں میں بتائیں گے آپ کو. لیکن اس سب سے ریلیونٹ یہ ہے کہ ایک اور اسمبلی جو کہ تحریک انصاف کے ہاتھ میں ہے عمران خان کے, وہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جو ہے وہ محمود خان کی اسمبلی ہے, کے پی کے کی اسمبلی. اچھا, اس کو آج تحلیل کرنے کا اندیا دیا جا رہا ہے, اعلان کیا جا رہا ہے. خیبر پختونخوا اسمبلی کے توڑنے کے معاملے پر پی ٹی آئی قیادت جو ہے وہ لیکن وہ تقسیم نظر آتی ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان, سابق وزیر اعلیٰ پرویز خٹک اور شوکت یوسف زئی اسمبلی آج توڑنے کے مخالف ہیں. یہ بڑی ہمیں جو ہے وہ تصدیق کے ساتھ یہ چیزیں مل رہی ہیں کہ بہت ہی اندر کھچڑی پکڑی ہے کے پی کے اندر کہ یار مطلب کیا معاملات چل رہے ہیں. خان صاحب ایک انا پرست متکبر شخص ہیں, ایک شخص کے پیچھے ہم پارٹی اور اپنے علاقوں کو کیسے چھوڑ دیں اور کیسے اپنے اختیارات کو جو ہے وہ سرنڈر کر دیں. پرویز خٹک نے کہا ہے کہ اسمبلی آج توڑی گئی تو الیکشن رمضان میں ہوں گے, الیکشن عید کے بعد ہونا چاہیے, جبکہ عمران خان کا موقف یہ ہے کہ رمضان میں الیکشن ہوا تو بھی ٹرن آؤٹ اچھا ہی آئے گا. اچھا, ٹرن آؤٹ کیا اچھا آئے گا, الیکشن تو پتہ نہیں اپنے وقت پہ ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے ہیں, وہ ہم آپ کو آگے جا کے بتائیں گے. اگین میں آپ کو کہوں گا کہ جو میں نے بات کی تھی کہ نیا نظام آنے والا ہے, یہ اس سے بھی ریلیونٹ ہوگا. مزید اب جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے, سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ وفاقی حکومت جو ہے وہ پچھلے تقریباً 8-9 ماہ سے اپنی گندی کارکردگی کی وجہ سے تنگ آ چکی ہے, اور جتنا ناک میں دم عمران خان نے ان کے کیا ہوا ہے, چاہے وہ جھوٹ کو پھیلا کے کر رہے ہیں یا سچ کو پھیلا کے کر رہے ہیں, لیکن لوگ ان کا بیانیہ خرید رہے ہیں. لوگ ان کا بیانیہ خریدتے ہوئے جو ہے وہ وفاقی حکومت کو کام نہیں کرنے دے رہے ہیں. الیکشنز کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ کیا صورتحال ہو رہی ہے, سوائے اس کے کہ بلدیاتی انتخابات کا کیا معاملہ تھا. ابھی کے پی کے اور پنجاب کی اسمبلی توڑ دی گئی ہے, تو اس کے اندر بھی معاملات جو ہیں وہ بڑے سنگین ہیں, اس طریقے سے کہ اگر 3 مہینے کے اندر 2 صوبائی حکومتیں جو ہے وہ الیکشنز کرواتی ہیں تو اس کے اوپر کتنے اخراجات آئیں گے, کیا اتنے پیسے ہمارے پاس موجود ہیں, یہ تمام چیزیں ہیں. تو اس کو لے کے انہی حرکات پر وفاقی حکومت اب گرفتاری کا سوچ رہی ہے عمران خان کی. وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی گرفتاری کے عدالتی حکم سے جو ہے وہ اس کو منسوب کر دیا ہے. مطلب کہنے کا یہ تھا رانا ثناء اللہ صاحب کا کہ وزیر داخلہ تو میں ہی ہوں لیکن اختیارات میرے پاس نہیں ہے. تو اداروں کی طرف انہوں نے ایک درخواست گزار نظروں سے دیکھا کہ خدا را ہمیں پکڑنے دیں اس شخص کو, لیکن پتہ نہیں خان صاحب کی سپورٹ کے پیچھے کون کون کھڑا ہے. بہرحال رانا ثناء اللہ کی بات کرتے ہیں ہم ان کے بیان کی. انہوں نے کہا کہ پنجاب کے عوام کو مبارک ہو کہ پنجاب کے سب سے بڑے ڈاکو فرا گوگی کا راج کا خاتمہ ہوا ہے. خیبر پختونخوا میں سفید بزدار ہے, میرا خیال ہے کہ 1-2 روز میں چلا جائے گا. عمران خان کے کیسز عدالتوں میں ہیں, عدالتیں گرفتاری کا حکم دیں گی تو گرفتار کر لیا جائے گا. وزیر داخلہ کا کہنا تھا کہ ہم نے عمران خان کو پہلے ہی کہا
کہا تھا کہ اگر مگر چھوڑیں الیکشن میں آئیں پی ٹی آئی کے 10 سے 12 لوگ ہم سے رابطے میں. ابھی میں نے آپ کو اوپر بتایا کہ وہ خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ 10 ان کے رابطے میں ہے نون لیگ کے ان سے, اور یہاں پر رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ 12 لوگ جو ہیں وہ تحریک انصاف کے ان سے رابطے میں ہیں. تو کھچڑی بہت پکڑی ہے, لیکن ہمارے نزدیک نہ تو پی ٹی آئی کو کوئی فائدہ ہوگا نہ ہی نون لیگ کو کوئی فائدہ ہوگا. اس وقت فضا جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی بنائی جا رہی ہے. 12 سے 15 لوگ ہی ہوں گے, لیکن وہ شاید جائیں گے پاکستان پیپلز پارٹی میں. اب یہ دیکھنا ہوگا کہ گورنر نے آئینی حق استعمال کرتے ہوئے اعتماد کا ووٹ لینے کا, کیونکہ رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ وہ کہا تھا ہم نے بھرپور انداز سے الیکشن لڑنا ہے. انہوں نے مزید کہا کہ الیکشن مہم شروع ہوگی تو سب کو پتہ چل جائے گا کہ نون لیگ میں متحرک ہے. اب ہم چلتے ہیں جناب انٹرسٹنگ اپنے سیگمنٹ کی طرف, قاسم علی شاہ سیگمنٹ. قاسم علی شاہ صاحب کی شخصیت جو ہے وہ بہت سے تنازعات کا بھی شکار رہی گزشتہ دنوں میں بھی, اور اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ ان کی موٹیویشن جو وہ دیتے ہیں اسپیکر ہیں تو اس کو لے کے بھی لوگ بڑا مذاق اڑاتے تھے, لیکن پھر بھی وہ ایک قابل عزت شخصیت تھے بھی اور ہیں بھی, کیونکہ ان کی ایک جو شخصیت ہے وہ لیکچر دیتے رہے ہیں, وہ آرمی والوں کو بھی لیکچر دیتے رہے ہیں, وہ جوڈیشری کو بھی جا کے لیکچر دیتے رہے ہیں, ایک ٹیچر رہے ہیں بڑے زبردست قسم کے, اور لوگ ان کو پسند کرتے ہیں, اچھی فین فالوئنگ ہے. لیکن اس تمام معاملات میں اچانک قاسم علی شاہ کو کیا ہوا کہ انہوں نے کہا کہ جناب میں جو ہوں وہ سیاست میں آنے لگا ہوں. اور اگر آپ عمران خان کے ساتھ ان کا انٹرویو دیکھیں تو خان صاحب ان کو آفر نہیں کر رہے ہیں کہ میری پارٹی میں آؤ. شاہ صاحب نے کم سے کم 4 دفعہ ترلوں سے خان صاحب سے کہا میں اپنی ٹکٹ پکی سمجھوں, آپ مجھے ٹکٹ دیں گے. تو بلاخر تنگ آ کے عمران خان نے کہا کہ ہاں میں آپ کو ٹکٹ دے دوں گا. یہ تو بظاہر صورتحال تھی, لیکن اس تمام معاملات میں ہم نے یہ دیکھا کہ قاسم علی شاہ کی 3 دن جب گزرے انٹرویو کیے تو پھر انہوں نے ساتھ ہی جو ہے وہ انٹرویو شروع کر دیا جناب وزیر اعظم پاکستان کا. اچھا, باڈی لینگویج بڑی امپورٹنٹ تھی ان تمام معاملات میں. باڈی لینگویج کس طرح امپورٹنٹ تھی کہ جب وہ عمران خان سے ملاقات کے لیے گئے اور انٹرویو کے لیے گئے, عمران خان اپنی وہ ڈرامائی ٹوٹی ہوئی ٹانگ اپنی دوسری ٹانگ پر سجائے ہوئے ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے بیٹھے تھے, اور قاسم علی شاہ صاحب صوفے کی وہ پنجابی جو کہتے ہیں نکرتے ہو کے بیٹھے تھے کہ مرشد میں گٹے نو ہاتھ لانا وا, اس طرح کا یعنی کہ طریقہ کار تھا. حالانکہ شاہ جی تو قاسم علی شاہ ہیں, لیکن حالات یہ تھے. لیکن دوسری طرف ہم نے یہ دیکھا کہ جب وہ شہباز شریف سے ملاقات کر رہے تھے تو شہباز شریف جو ہے وہ کرسی پر بیٹھے تھے ہاتھ باندھے, اور قاسم علی شاہ صاحب صوفے پر ٹیک لگائے ٹانگیں کھولے بیٹھے تھے. تو یہ باڈی لینگویج کا کیا صورتحال تھی, یہ تو ابھی تک سوال کا سوال ہی ہے. ہم نے قاسم علی شاہ صاحب سے رابطہ ضرور کیا ہے, اگلے کچھ دنوں کے اندر وہ ہمارے ساتھ پروگرام میں بھی موجود ہوں گے, ان سے یہ ساری باتیں پوچھیں گے کہ آپ ٹیچر ہیں, آیا آپ نے یہ رویہ کیوں رکھا, آپ نے رکھا یا آپ کو رکھوایا گیا. چونکہ قاسم علی شاہ صاحب نے ایک انٹرویو میں خان صاحب کے انٹرویو کے بعد یہ کہا کہ جب میں ٹکٹ کی بات کر رہا تھا تو ارد گرد جو لوگ بیٹھے تھے پی ٹی آئی کے ان کی شکلیں بن گئیں. تو سب سے قریب میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ کون سا شخص پی ٹی آئی کا بیٹھا ہوا تھا خان صاحب کے اور قاسم علی شاہ صاحب کے علاوہ, وہ مسرت جمشید چیمہ صاحبہ بیٹھی ہوئی تھی اسی صوفے پہ جس صوفے پہ قاسم علی شاہ صاحب بیٹھے ہوئے تھے. تو اب یہ قاسم علی شاہ صاحب سے ہم انٹرویو میں پوچھیں گے کہ مسرت جمشید چیمہ صاحبہ کی شکل بن گئی تھی یا کسی اور کی شکل بنی تھی. بہرحال یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ قاسم علی شاہ صاحب کا یہ جو انٹرویو ارینج کروایا تھا یہ اظہر مشوانی نے نہیں کروایا تھا جو کہ میڈیا ڈیل کرتے ہیں خان صاحب کا. یہ انٹرویو اسلم اقبال صاحب نے کروایا ہے. اسلم اقبال صاحب سے ٹائم لیا قاسم علی شاہ صاحب نے کہ مجھے خان سے ملاقات کروا دیں. تو اسلم جو میاں اسلم اقبال ہیں انہوں نے ٹائم لے کے دیا اور قاسم علی شاہ کا انٹرویو کروایا, اور اسی صوفے کے اوپر بالکل برابر میں جو کہ ہم نے دیکھا ہے کہ نہیں آئی ہیں اپنا کیمرے کے اندر ڈیورنگ انٹرویو, مسرت جمشید چیمہ بیٹھی ہوئی تھی. دوسری طرف انہوں نے ایک بات کہی کہ قاسم علی شاہ صاحب نے ایک اور انٹرویو میں غالباً 92 کو انٹرویو دیتے ہوئے انہوں نے یہ کہا کہ جو لوگ فوج کے خلاف بات کرتے ہیں وہ ملک کے دشمن ہیں. تو دوسری طرف ایک بادی نظر میں وہ خان صاحب کو ملک دشمن بھی کہہ رہے ہیں, چونکہ خان صاحب تو اسٹیبلشمنٹ کے اور فوج کے بہت خلاف بات کرتے ہیں. انفارچونیٹلی اب وہ اس سے بھی مکر چکے ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ میں صلح کرنے کے لیے تیار ہوں اور معافی تلافی ہو جائے گی. لیکن پھر بھی قاسم علی شاہ صاحب کو کس نے ایک دم سے پاپ اپ کیا ہے کہ یہ ٹینیور ختم ہو رہے ہیں, نئے الیکشن کی جانب ہم جا رہے ہیں, 2 اسمبلیاں ٹوٹ چکی, مطلب ایک اسمبلی ٹوٹ چکی ہے دوسری ٹوٹ رہی ہے, صوبائی وفاق کے بھی جو ہے وہ حالات یہی ہیں کہ ہونے اسی سال الیکشن ہونے ہیں. قاسم علی شاہ صاحب کو ایسا کیا ہوا کہ انہوں نے کہا کہ وہ الیکشن لڑیں گے, اور اب وہ مزے کی بات یہ ہے کہ وہ پورے ملک کے اضلاع کے دورے بھی کر رہے ہیں. آخر ان کو کس نے پاپ اپ کروایا ہے یہ دیکھنا سوال ہے. یہ سوال ہم قاسم علی شاہ صاحب سے ہی پوچھیں گے اگلے الیکشن میں.
اب ہم چلتے ہیں جناب کراچی میں. حافظ نعیم صاحب یہ کہتے ہیں کہ ان کے پاس جناب زیادہ سیٹیں ہیں. وہ کہتے ہیں کہ 94 سیٹوں کی 94 یعنی کہ جو انتخابات کی جو یونین کونسلز ہیں ان کے فارم 11 وہ ہوتے ہیں کہ گنتی کے بعد جو آپ کو غیر حتمی تو نہیں کہہ سکتے حتمی ہوتا ہے لیکن غیر سرکاری نتیجے کا فارم جو ہوتا ہے وہ دیا جاتا ہے تمام کینڈیڈیٹس کو. وہ کہتے ہیں کہ فارم 11 جو ہے وہ ہمارے پاس موجود ہے. ہم حافظ نعیم صاحب کو بھی ٹرائی کریں گے اگلے 1-2 دنوں کے اندر جب یہ معاملات جو ہے وہ کلیئر ہوتے ہیں تو وہ ہمارے ساتھ لائن پر آئیں یا اسکائپ پر آئیں تو ان سے گفتگو کریں گے. لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس 94 یوسیز کے جو ہیں وہ موجود ہیں. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 8 سے 10 سیٹوں کا تنازع ہے. دوسرا یہ ہے کہ دھاندلی کا الزام جو ہے وہ پیپلز پارٹی پر لگایا جا رہا ہے اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم جیتے ہیں, میئر تو ہمارا آئے گا, اس کے بعد ہم مل کے حکومت پیپلز پارٹی کا بنانے کے لیے تیار ہیں, لیکن پہلے ہماری یہ جو دھاندلی کر کے جو سیٹیں جیتی گئی ہیں وہ واپس کی جائیں. باقی انہوں نے اعلان کر دیا احتجاج کا بھی, دھرنوں کا بھی اور باقی تمام چیزوں کا بھی. دوسری طرف پیپلز پارٹی کے سعید غنی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم جو ہے وہ جماعت اسلامی کے ساتھ مل کے جو ہے وہ حکومت بنائیں گے لیکن میئر جو ہے وہ ہمارا ہی ہوگا کیونکہ اصولی طور پہ بھی ہمارا ہی بنتا ہے, ہماری سیٹیں زیادہ ہیں. یہ سعید غنی صاحب نے کہا ہے. تو یہ تمام چیزیں ابھی چل رہی ہیں. سعید غنی صاحب نے بھی یہ کہہ دیا کہ جناب دھاندلی کوئی نہیں ہوئی ہے اور پیپلز پارٹی کے خلاف ایک منظم کمپین چلائی جا رہی ہے. اس حوالے سے کل ہم نے جو انٹرویو کیا تھا صوبائی وزیر سندھ جو تیمور طالپور صاحب ہیں انہوں نے بھی یہی کہا کہ جناب ہم جیتے ہیں تو ہماری ہی ہوتی ہیں, میئر ہمارا ہی بنتا ہے. لیکن انہوں نے یہ بات سعید غنی صاحب نے بھی کہہ دی اور تیمور طالپور صاحب نے بھی کہہ دی ہے کہ ہم پی ٹی آئی سے کسی صورت میں جو ہے وہ الائی جو ہے وہ ان کے نہیں بنیں گے کیونکہ ہم ان کو جماعت نہیں مانتے ہیں. تو یہ تمام تر صورتحال تھی کراچی کی. اب ہم چلتے ہیں جناب اپنے آخری راؤنڈ پہ جہاں پر گفتگو ہوگی جناب مودی کی اور ہمارے وزیر اعظم جناب شہباز شریف صاحب کی. وزیر اعظم شہباز شریف نے بھارتی وزیر اعظم کو سنجیدہ اور مثبت مذاکرات کی دعوت دے دی ہے. عرب میڈیا کو دیے گئے انٹرویو میں وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ متحدہ عرب امارات کا دورہ سب سے کامیاب دورہ ثابت ہوا ہے. سعودی عرب اور یو اے ای کے ساتھ منفرد تاریخی تعلقات ہیں. یو اے ای پاکستانیوں کا دوسرا وطن ہے اور یو اے ای کے صدر شیخ محمد بن زید ال نہیان پاکستان کے دوست ہیں. دورہ پاکستان کے سب سے بڑے خیر خواہ ہیں, پاکستان کی مدد میں کبھی پیچھے نہیں ہٹے. یہ تو انہوں نے ان کی تعریف کی کیونکہ عرب میڈیا کو وہ دے رہے تھے. ان تمام در صورتحال کے اندر بعد میں انہوں نے یہ کہا کہ خلیجی ممالک کے مفادات مشترکہ ہیں, ہمارے تعلقات تحائف سے بڑھ کر ہیں, ہم تحائف سے زیادہ مضبوط تعاون کو فروغ دینے پر یقین رکھتے ہیں. ہمارا مقصد سرمایہ کاری تجارتی تعلقات کو مزید مضبوط بنانا ہے. ہم قابل بھروسہ دوستوں کی جانب مدد کے لیے ہاتھ بڑھانے کے خواہش مند بھی ہیں. اچھا ساتھ ہی ساتھ اب وزیر اعظم نے یہاں پر ایک جو امپورٹنٹ بات کی ہے وہ یہ ہے کہ وزیر اعظم نے بھارتی منصب یعنی کہ نریندر مودی صاحب کو مذاکرات کی پیشکش کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی کو سنجیدہ اور مثبت مذاکرات کی دعوت دیتا ہوں. یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ شاید پہلی دفعہ ہے کہ اس لیول پر کھلی گفتگو کا جو ہے وہ اشارہ دیا گیا ہے. پاکستان اور بھارت کو فضول کی کشمکش اور مہاسمت سے نکلنا ہوگا. دونوں ملکوں کی عوام کی ترقی کے لیے کام کرنا ہوگا. اگر بھارت اپنا رویہ تبدیل کر کے مذاکرات کرے تو ہم تیار ہیں اور ہمیں وہ تیار پائے گا. دونوں ممالک کے پاس معدنی ذخائر نہیں ہے. ہمارا مضبوط اثاثہ افرادی قوت ہے. انہوں نے کہا کہ پاکستان اور بھارت نے 3 جنگیں لڑ کر بھوک بے روزگاری کے سوا کچھ نہیں پایا. اچھا یہ تمام وہ باتیں ہیں کہ جو باتیں لیفٹ آئیڈیالوجی کے لوگ شروع سے کرتے آ رہے ہیں یا روشن خیال لوگ, امن پسند لوگ کرتے آ رہے ہیں. اور یہ بہت اچھی بات ہے کہ پاکستان کے ٹاپ چیف ایگزیکٹو یعنی کہ وزیر اعظم یہ باتیں اب جو ہے وہ کر رہے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں, وزیر اعظم نے کہا کہ اب ہمیں رکنا ہوگا, لہذا دونوں ملکوں کو اختلافات دور کرنے کے لیے سنجیدگی سے غور کرنا ہوگا. کشمیر سمیت تمام متنازع مسائل کو حل کرنے کے لیے مذاکرات جو ہے وہ کرنے ہوں گے. شہباز شریف کا یہ کہنا تھا کہ بھارت کو کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی روکنا ہوگی. بھارت نے 2019 کے متنازع آرٹیکل سے کشمیر کی اصولی حیثیت کو پامال کیا ہے. باقی انہوں نے کشمیر کی کچھ گفتگو کی. تو میرا خیال ہے, اب میں اینڈ پہ آپ کو صرف ایک واقعہ بتا دیتا ہوں جو کہ ہماری سورس رپورٹ ہے, غلط بھی ہو سکتی ہے, لیکن ہمیں یہ پتہ ہے کہ خان صاحب کے ہوتے ہوئے نریندر مودی نے یہ پیشکش کی تھی کہ اگلے تقریباً 10 سال کے لیے دونوں ملکوں کو کشمیر سمیت تمام معاملات کو بھول کر صرف ٹریڈ اور اپنے ممالک کو جو ہے وہ ٹھیک کرنا چاہیے. اور 9 روز کا نریندر مودی نے دورہ پاکستان پلان کیا تھا, لیکن انفارچونیٹلی اس کے پیچھے پھر کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا ہے وہ آپ تمام لوگ جان چکے ہیں اب کہ کشمیر کے معاملات کو لے کے پھر معاملات گرم ہوئے اور ہماری بات نہ ہو سکی. لیکن ہم امید کریں گے کہ یہ جو وزیر اعظم شہباز شریف نے اسٹیپ اٹھایا ہے یہ کامیاب ہو اور نریندر مودی بھی وہاں سے جو ہے وہ ایک اچھے ہمسائے کی طرح جو ہے وہ پازیٹیو ہمیں ریئیکٹ کریں. اب تک کے لیے اتنے, مجھے دیجیے اجازت. اللہ آپ کا حامی ناصر.
तहरीक इंसाफ से तो कोई बेवकूफ और बेअकल आदमी बात करेगा। 35 इस्तीफे एक्सेप्ट कर लिए हैं स्पीकर नेशनल असेंबली ने, जितने अरसे से ये लोग शोर मचा रहे थे। कई हलकों में तो कई उम्मीदवार मुंह नहीं दिखाने के काबिल रहेंगे, मैं आपको गारंटी कर। सब इमरान खान वापस भी आ जाए तो उनको राजा रियाज के नीचे ही लगा रहना पड़ेगा। गिरफ्तार इसलिए नहीं कर सकते कि शहबाज शरीफ में दम नहीं। परवेज लाई ने इसी फैसले के साथ अपने सियासी ताबूत में आखिरी कील ठोंक ली। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। मैं हूं माहविश तबस्सुम। नाज़रीन, पंजाब असेंबली तो डिसॉल्व हो गई और उसके बाद अभी खबरें हैं कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान ने बीकेपी की असेंबली तहलील करने का ऐलान कर दिया है और ज़ाहिर है मुबश्शिर साहब किसी भी वक्त की भी असेंबली तहलील हो जाएगी। तो अब तो पूरे मुल्क में इंतखाबात के अलावा कोई सूरत हाल नज़र नहीं आ रही। आप समझते हैं कि मई में इंतखाबात हो सकते हैं या उससे पहले? नहीं मावेश, मैं बिल्कुल ऐसा नहीं समझता। और कोई पूरे मुल्क में इंतखाबात की जरूरत नहीं है। और यानी जिन्होंने जहाँ पे अपनी असेंबलियां डिसॉल्व की हैं वहीं पे इंतखाब होंगे और वहीं पे उनको मुंह की खानी पड़ेगी। लेकिन आपको एक मैं ब्रेकिंग खबर दे दूं माविश, अगर आप इजाजत दें। जी जी सर। आपके फेवरेट, आपके हर दिल अजीज शेख रशीद अहमद का इस्तीफा मंजूर हो गया कौमी असेंबली का। जी जी अपना, और अब वो बाहर आके रोना धोना करेंगे। और मेरा ख्याल है मुराद सईद, उमर अयूब, परवेज खटक, कासिम सूरी, शहरियार आफरीदी, ये सारे जो हैं अब शहीद। आप इनको शहदा की लिस्ट में शामिल कर लें, क्योंकि इनमें से अक्सरियत का वापस आने की कोई उम्मीद नहीं है। अच्छा। कोई भी उम्मीद नहीं है। 35 इस्तीफे एक्सेप्ट कर लिए हैं स्पीकर नेशनल असेंबली ने, जितने अरसे से ये लोग शोर मचा रहे थे। अब इनको किसी शोर की जरूरत नहीं है। अब जाएं अपने हलकों में काम करें और वहां पे लोगों को शक्लें दिखाएं और लोग इनको वही इनके साथ करें कि जो ये डिजर्व करते। लेकिन सर ये तो चाहते थे ना कि इस्तीफे मंजूर हो जाए ना। कभी चाहते हैं, कभी अपना समर सॉल्ट खाते हैं, यू टर्न लेते हैं, वापस चले जाते हैं, कभी आ जाते हैं, कभी पार्लियामेंट लॉजेस रख लेते हैं, कभी गाड़ियां रख लेते हैं, कभी पेट्रोल के पैसे ले लेते हैं, तनख्वाहें ले लेते हैं। ये चाहते हैं हम मरे भी ना और हम जन्नत में भी रहें। तो माविश ये तो नहीं हो सकता, मरना भी पड़ेगा इनको, और हो सकता है ये जन्नत में भी ना जाएं, ये किसी और तरफ को निकल जाए। जो इनके करतूत है वो तो ऐसे ही। लेकिन सर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली तो डिसॉल्व हो जाएगी ना आज, तो उसके बाद फिर वहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा में क्या होगा? वहाँ पे भी कोई इतना आसान नहीं है इनके लिए इस तरह से जीतना। माविश, और 9 साल में इन्होंने क्या काम किया वहाँ पे कि जो आखिरी 3 महीनों में लोगों को यकीन दिला देंगे कि हमारी कोताहियां, हमारी नाअहली, हमारी नलायकी, हमारी चोरियां, हमारी करप्शन, उसके जिम्मेदार दूसरे हैं। नहीं, वो नहीं है, यही लोग जिम्मेदार हैं। और इन्हीं को वहां पे जब कई हलकों में तो कई उम्मीदवार मुंह नहीं दिखाने के काबिल रहेंगे, मैं आपको गारंटी कर। सर परवेज इलाही साहब कहते हैं कि खान साहब ने पार्टी सदर बनने की पेशकश की है, लेकिन अभी तक कोई वो फैसला नहीं कर सके। तो परवेज इलाही साहब अपनी बात से क्या मुकर रहे हैं? क्योंकि तहरीक इंसाफ में जम होने वाली बात पर वो कहते हैं कि अभी मुशावरत हो रही है, कोई फैसला नहीं किया। तो कौन से पार्टी के सदर बनने की उनको ऑफर हुई है? तहरीक इंसाफ। परवेज इलाही साहब ने भी कोई अजीब दवाइयां खानी शुरू कर दी है, मेरा ख्याल है। सर वो कह रहे हैं खान साहब ने उनको ऑफर दिया है। हाँ, मेरा मतलब है कि वो खान साहब ने, पता नहीं वो सदर किसको कहते हैं और परवेज लाई सदर किसको कहते हैं, लेकिन खान साहब अपने जीते जी ऐसा भंड नहीं करेंगे। क्योंकि अगर वो करेंगे तो वो उनको भी साथ ही बहा के ले जाएंगे, फिक्र ना करें। लेकिन सर वो कुछ तो जाहिर है ऑफर करेंगे ना परवेज इलाही साहब को अपनी पार्टी में जम होने के लिए, तो इससे बड़ी कोई ऑफर तो नहीं हो सकती ना? नहीं जी, अपना मुझे नहीं लगता कि उन्होंने ऑफर की है। परवेज इलाही अगर अपनी सियासत को जिंदा रखे हुए हैं तो जिंदा रखे हुए हैं, और कोई वजह नहीं है। लेकिन यह है कि इस वक्त एज वी स्पीक 35 अरकान के इस्तीफे जो हैं वो मंजूर हो चुके हैं। सब इमरान खान वापस भी आ जाए तो उनको राजा रियाज के नीचे ही लगा रहना पड़ेगा, मुझे तो ये लग रहा है। सर शरीफ खानदान के जो दामाद है कैप्टन सफदर साहब, उन्होंने बाजवा साहब पे और जो साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब पे उन पर बड़े इल्जाम लगाए हैं। वो कहते हैं कि असल जो मुल्क के मुजरिम हैं ये दोनों हैं। तो सर ये जो कैप्टन रिटायर्ड सफदर साहब हैं, ये किसकी जुबान बोल रहे हैं? देखिए, कैप्टन सफदर साहब हमेशा से अपनी जुबान बोलते हैं। वो उनका अक्सर कई दफ़ा मैंने देखा है कि वो PMLN की सियासत से भी इख्तलाफ कर जाते हैं। वो तहरीक लब्बैक वालों को सपोर्ट करते हैं। वो मुमताज़ कादरी साहब को उन्होंने सपोर्ट किया बहुत ज़्यादा। तो PMLN की तो वो पॉलिसीज़ नहीं थी।
تو کیپٹن صفدر جو ہے ان کی شادی ضرور ہوئی ہے مریم نواز صاحبہ سے، لیکن کیپٹن صفدر ایک انڈیپینڈنٹ آدمی ہے، ایک انڈیویجول آدمی ہے، ان کو اپنی رائے کا حق ہے، اور جس طرح آپ کو حق ہے، مجھے حق ہے، ان کو بھی حق ہے. اگر وہ دیتے ہیں کوئی رائے تو یہ ان کی رائے ہے. اس میں میرا نہیں خیال کہ کسی کو پارٹی کے ساتھ اس کو منسوخ کرنا چاہیے یا یہ سوچنا چاہیے کہ ان کی بیک پہ کوئی ہے جس نے یہ بات کی ہے. I don't think so. سر رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ اگر عدالتیں اجازت دیں تو خان صاحب کو گرفتار کر لیں گے. تو سر یہ رانا ثناء اللہ صاحب یا پھر نون لیگ یہ اتنے بے بس کیوں ہیں؟ اگر یہ گرفتار کرنا چاہتے ہیں تو کیوں نہیں گرفتار کرتے؟ کہ ٹھوس ثبوت نہیں ہے؟ نہیں، ثبوت بڑے ٹھوس ہیں. گرفتار اس لیے نہیں کر سکتے کہ شہباز شریف میں دم نہیں ہے. شہباز شریف کو یہ نہیں پتا کہ وزیر اعظم کے کیا کیا کام ہے. شہباز شریف اور وزیر اعظم انہوں نے مجھے بڑا ڈس اپوائنٹ کیا اپنے لہجے سے بھی، اپنے پوسچر سے بھی، اپنی ڈریسنگ سے بھی، ہر چیز سے. جس طرح کی انہوں نے تقریریں کی ہیں مجھے تو کئی دفعہ شرم آئی ہے کہ یہ ہمارے وزیر اعظم کی تقریر ہے. اور آپ ہر وقت آپ یہ کہیں کہ میں مانگ نہیں رہا تو میں یہ، اور کیا کر رہے ہو یار؟ بھیک مانگ رہے ہو، سیدھی سی بات ہے. تم اور اپنے اوپر خرچ کر رہے ہو، تم 200-500 کنال کے گھروں پہ رہ کے تم یہ کہہ رہے ہو اگلوں کو کہ یار وہ ہمارے خرچہ نہیں پورا ہو رہا. تو وزیر اعظم، مجھے تو ایسے وزیر اعظم کی امید نہیں تھی وہ اس طرح کے کریں گے، اور ان سے کوئی ڈیولپمنٹ ورک بھی نہیں ہو رہا، کوئی پروجیکٹ نہیں ہو رہا. قانون کو امپلیمنٹ کرتے ہوئے ان کی جان جاتی ہے، وہ ڈرتے ہیں، ان کو یقین نہیں ہے کہ یار وہ ان کو کوئی ایکسیپٹ، وہ ہر ایک کو خوش کرنا چاہ رہے ہیں. اسٹیبلشمنٹ بھی خوش ہو، پی ایم ایل این بھی خوش ہو، پیپلز پارٹی بھی خوش ہو، پی ٹی آئی بھی کسی طرح ان سے سکون میں رہے، خوش رہے، اور وہ ان کی ایک اپنی لیگیسی بن کے چلے. تو ایسا نہیں ہوگا. صرف یہ ہوگا کہ شہباز شریف نہیں چل رہے تو رانا ثناء اللہ نے جو کہا وہ اپنے اوپر نہیں، عدالتوں کے اوپر نہیں، انہوں نے شہباز شریف کے اوپر بات کی ہے کہ وہ کچھ کرنے نہیں دے رہے، نہ کچھ کرنے کے قابل ہے، نہ فیصلے ان سے ہوتے ہیں، نہ وہ دوسروں کو فیصلہ کرنے دے رہے. سر شہباز شریف صاحب نے مودی کو بھی مثبت مذاکرات کی دعوت دی ہے. وہ تو اچھی بات ہے، مودی کو مذاکرات ضرور دیں، کی دعوت ضرور دیں، لیکن جہاں پہ اپنے ملک میں قانون کو امپلیمنٹ کرنا ہے اس کو تو امپلیمنٹ کریں نا. کہ جہاں پہ اپنا وہاں پہ یہ کیوں کمزور پڑ جاتے ہیں، کیوں ہلکے پڑ جاتے ہیں، مجھے تو اس کی سمجھ نہیں آ رہی. سر آج نیب ترامیم کیس میں جسٹس منصور علی شاہ نے اہم ریمارکس دیے. انہوں نے کہا کہ عدالت ایسے شخص کا کیس کیوں سنے جو پارلیمنٹ سے باہر ہے. تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ عدالتیں سیاسی ہو گئی ہیں. آپ کیا کہیں گے اس پر؟ نہیں، میرا مطلب ہے کہ کیوں ہر ایک کا کیس سنے سپریم کورٹ. بالکل صحیح کہا ہے جسٹس منصور علی شاہ نے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اور تحریک انصاف کا تو یہ ہے نا کہ ہر ایک کو وہ سیاسی کرنا چاہتے ہیں، اور سیاسی وہ کرنا چاہتے ہیں کہ وہ ان کے فیور میں ہو. اگر اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو تو ان کو منظور نہیں ہو، کہتے ہیں نیوٹرل صرف جانور ہوتا ہے. اور پھر بعد میں الزام لگاتے ہیں کہ جی یہ پی ڈی ایم کے ساتھ مل کر ان کو سہارا دے. بھائی تم خود ان کو کہہ رہے ہو کہ آپ نیوٹرل نہیں ہو سکتے، نیوٹرل جانور ہوتا ہے. تو اب اگر انہوں نے چوائس کر لی، فرض کر لی کہ ہم نے پی ڈی ایم کو سپورٹ کرنا، پھر اس میں رونا کیا رو رہے ہو؟ اب عدالتیں جو ہیں انہوں نے کوئی تو بات کرنی ہے، کوئی تو فیصلہ دینا ہے. آپ ہر فیصلہ جو آپ کو منظور نہیں، آپ کو قابل قبول نہیں، اس پہ آپ عدالتوں کے اوپر تہمت لگاتے رہیں تو بیسیکلی آپ پاکستان دشمن ایجنڈا کے ساتھ اس ملک میں آپریٹ کر رہے ہیں اور سیاست کر رہے ہیں. یہ تو میں آپ کو بہت دنوں سے کہہ رہا ہوں یہ بات. اور وہی تحریک انصاف کا کردار ہے کہ اداروں کو کسی طرح وہ کر دیں، کنٹروورشل کر دیں، اداروں کے سربراہوں کو کنٹروورشل کر دیں، تاکہ تحریک انصاف جو ہے وہ اپنی مرضی کے غیر قانونی لا قانونیت جو ہے اس کو پھیلاتی رہے. سر لیکن اب پنجاب کا کیا ہوگا؟ کیونکہ پنجاب میں کوئی بھی نگراں وزیر اعلیٰ بننے کو تیار نہیں ہے. جو کوئی معقول نام تھے انہوں نے بھی سیاست میں ہاتھ گندے کرنے سے توبہ کر لیا ہے. میرا خیال ہے کہ پنجاب میں یہ فیصلہ جو ہے نا یہ الیکشن کمیشن کی طرف سے ہی ہوگا، کیونکہ جو نام پی ایم ایل این نے بھیجے ہیں یا پی ڈی ایم نے بھیجے ہیں وہ تو انتہائی نان سیریس نام ہے جو پی ٹی آئی ایکسیپٹ ہی نہیں کر سکتی. یہ تو میں مانتا ہوں. پی ٹی آئی کے ناموں کو انہوں نے ویسے نہیں ایکسیپٹ کرنا، وہ ضد میں نہیں کرنا، چاہے وہ صحیح بھی ہو چاہے غلط بھی ہو، اس سے فرق نہیں پڑتا. یہ ایونچولی تو یہ الیکشن کمیشن کے پاس ہی جائے گا میرا خیال ہے اگلے 2-3 دن میں، اور وہی فیصلہ کرے. اور بائی دا وے ابھی آپ کو ایک خبر دے دوں ایک اور، کہ جو 35 استعفے ہوئے تھے نا ابھی جن کو اسپیکر نے ایکسیپٹ کیا تھا، الیکشن کمیشن نے ان کو ڈی نوٹیفائی بھی کر دیا ہے. تو اب یہ نعرہ بانس نہ بجے گی بانسری، ڈگڈگی بجائیں گے جا کے، یہ گلی گلی پار ہوں گے، ذلیل ہوں گے، اور کچھ نہیں ہوگا.
सर वैसे आपको लगता है कि ये लोग रेडी थे इस चीज के लिए, एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इनके इस्तीफे मंजूर हो जाएंगे? नहीं, मेरा नहीं ख्याल। मेरा ख्याल है कि इन्होंने हर चीज को रखा हुआ था कि जनाब हम जोर आवरी में हम बदमाशी कर जाएंगे। यहाँ पे their bluff was called and called well in time, and I think they'll have a price to pay for that. They'll have a heavy price to pay for that. और विफाकी हुकूमत वैसे आपको लगता है कि रेडी थी, उनको लगता था असेंबलियां डिसॉल्व हो जाएंगी? नहीं, मेरा नहीं ख्याल। मेरा ख्याल है कि सारों के अंदाजे ये थे कि परवेज लाई असेंबली नहीं डिसॉल्व करेंगे। केपीके का हम कुछ कह नहीं सकते थे, परवेज लाई का किसी को नहीं लग रहा था, लेकिन परवेज लाई अपनी सियासत में और घर की लड़ाई में इतना आगे निकल चुके थे कि उनके पास अब कोई ऑप्शन नहीं रहा, और परवेज लाई ने इसी फैसले के साथ अपने सियासी ताबूत में आखिरी कील ठोंक लिया। सर अब ये तो आने वाला वक्त बताएगा। जी, आप वो रहे, क्या कहते हैं, होपफुल रहे। मैं आपको क्योंकि मुझे ऐसा लगता है सियासत में कोई भी आखिरी ये ताबूत में आखिरी कील नहीं, लेकिन वो कई कील वो होते हैं जो आपको ठोकते हैं। परवेज लाई ने वो ठोके हैं, वो किसी और ने नहीं ठोके उनके ताबूत में आके। उन्होंने ताबूत खोला है, कील ठोके, फिर बंद करके लेट गए। अच्छा सर, कराची बल्दियाती इंतखाबात पर भी काफी ज्यादा बहस हो रही है। कुछ वीडियोस लीक हुई जिनसे ऐसा लगता है कि धांधली हुई, लेकिन सिंध हुकूमत मस्जिद है वो ये कहती है कि साफ शफाफ इलेक्शन हो। देखिए, हमारे मुल्क में बिल्कुल साफ शफाफ इलेक्शन जो है ना, वो तो एक दीवाने का ख्वाब है। ये कहना कि हर हलके में वहाँ पे बिल्कुल साफ शफाफ हुआ होगा, तो ये मैं नहीं मानता। इस्लामी कई हलकों में ज्यादा स्ट्रांग थी जहाँ पे उसका टर्न आउट वीक नजर आया। तो 10 हलके होंगे ऐसे, अगर उनमें रिकाउंटिंग हो जाती है या व्हाटएवर, तो वो कोई मुजायका नहीं है, लोगों की अपना गलतफहमी दूर हो जाएगी। और ये उनका राइट है कि अगर उनको शक है तो वहाँ पे होनी चाहिए रिकाउंट। सर मेयर के हवाले से भी काफी बातें हो रही। सईद गनी साहब तो कहते हैं कि असूली तौर पर जो मेयर है वो पीपल्स पार्टी का होना चाहिए, आप भी ऐसा समझते हैं? नहीं, देखिए, जिसकी मेजॉरिटी होगी उसी का मेयर होगा ना। लेकिन अब पहले अगर रिकाउंटिंग हो जाती है तो पता चल जाएगा जमात का क्लेम कितना जस्टिफाइड है। तो ये जरा कबल अज़ वक्त है ये फैसला जो है या ये स्टेटमेंट जो है। लेकिन एक और भी बात उन्होंने की, उन्होंने कहा जमात इस्लामी से बात हो सकती है, तहरीक इंसाफ से नहीं हो सकती। तहरीक इंसाफ से तो कोई बेवकूफ और बेअकल आदमी बात करेगा, नॉर्मल आदमी तो कर ही नहीं सकता। क्योंकि वो तो देखे अपने कौन सा वादा उन्होंने पूरा किया, अपनी कौन सी बात उन्होंने पूरी की, किसके साथ स्टैंड लेके वो खड़े रहे। तो तहरीक इंसाफ इज अ गॉन केस फॉर एज पॉलिटिक्स इज कंसर्न्ड। लेकिन चलें, बड़ी इंटरेस्टिंग सी पॉलिटिक्स हो गई है हमारे मुल्क की, तो हम इसको एंजॉय करते हैं। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो चैनल को कर दें लाइक, सब्सक्राइब और शेयर, और अपनी कीमती राय से हमें जरूर आगाह कीजिएगा। हमें इजाजत दें, अल्लाह के बाद। कराची में जरदारी साहब ने धांधली की है। ये यू टर्न तो ऐसे लेते ही समझते हैं कि ये मुल्क हो कि ये वर्ल्ड कप मैच हो रहा है यहाँ पे। तूने मुल्क का बेड़ा गर्क करके रख दिया 4 सालों में। अवाम के लिए करेंगे, अपनी जब पार्टियां चले जाते हैं अवाम भूखी मरती रहती है। इनको तो असेंबली हाल के पाए से गुजरना भी नहीं चाहिए। ये तो अगर वहाँ से गुजरेंगे तो लोग इन पे हंसेंगे। इनको अपने गिरेबान में मुंह डाल के देखना चाहिए कि हम उतनी बात करें जिसमें कल को हमें शर्मिंदा ना होना पड़े। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बागी टीवी और मैं हूं आपका होस्ट ज़ैनुल आबिदीन। नाज़रीन, इमरान खान साहब ने बल्दियाती इंतखाबात से पहले बड़े बड़े दावे किए थे, लेकिन कराची ने सरप्राइज दिया इमरान खान साहब को और तीसरी पोजीशन आई है। जबकि दूसरी जानिब इमरान खान साहब एक और बड़े यूटर्न की जानिब रवां दवां है और उनका कहना है कि वो वापस असेंबलियों में जाने के बारे में सोच रहे हैं। क्या उन असेंबलियों में वापस जाएंगे जिनको वो साइसी कहते थे, जिनको वो इम्पोर्टेड कहते थे, जिनको वो मकबूजा कहते थे? लोगों से चल के पूछते हैं। आए जी। इमरान खान साहब कह रहे थे कि वो 2/3 मेजॉरिटी लेंगे और उनकी पॉपुलैरिटी बहुत ज़्यादा है, और कराची में वो तीसरे नंबर पे आए हैं। ये क्या चक्कर है? इसका तो पता नहीं, वैसे हमें तो नवाज शरीफ ही अच्छा लगता है। नहीं तो आप इमरान खान साहब को सपोर्ट नहीं करेंगे? कभी असेंबलियों से इस्तीफे देता है, कभी वहीं जाता है। ये कोई इमरान खान को आदमी है, जुबान वाला है, बड़ा क्या? जी जी, वो तो कहते थे कि जो है ना अवाम में शऊर आ गया है और कराची जाग गया हुआ है, तो कराची फैसला करेगा। कैसा कराची जागा है, कैसा कराची जागा है, हैं? ये कहता था जी मेयर मेरा होगा वहाँ पे। उनका तो मेयर जो कैंडिडेट था वो कैंडिडेट ही हार गया। हाँ, तो फिर ये कहता था जी हम कराची का मेयर बनेंगे हमारी पार्टी का। कराची में जरदारी साहब ने धांधली की है। अच्छा, धांधली के साथ वो जीते हैं। तो पिछली दफा इमरान खान जीते थे तब उन्होंने धांधली की थी? नहीं, इंशाल्लाह ताला वो हक सच के साथ, आप भी साथ है, मैं भी साथ हूँ।
पूरी पब्लिक साथ उनके साथ है। ये इमरान खान के खिलाफ ना एक साजिश है। अच्छा, और ये भी साजिश है? साजिश ही है। अच्छा, ठीक है। सारी जमातें इत्तेहाद करके ना उनको चक्रों में, उस इत्तेहाद में जमात इस्लामी नहीं थी, जमात इस्लामी की दूसरी पोजीशन आई है। तो देख ये धांधली भी तो हुई है ना। बात ये है कि जी जितनी उन्होंने अच्छी कारकर्दगी की है उसी तरह अच्छा रिजल्ट मिलना है ना उन लोगों को। तो ये है कि जिन्होंने वहाँ पे काम किया, जमात इस्लामी की वहाँ पे बड़ी अच्छी वर्त रही है, जमात इस्लामी वहाँ पे जीती है। पीपल्स पार्टी इसलिए कि वहाँ पे पुरानी है तो उनका वहाँ पे असर सूख ज़्यादा है। तो इमरान खान साहब का वोट बैंक ज़ाया हो गया। पिछली दफ़ा तो उन्होंने मेजॉरिटी दी थी वहाँ से कराची ने। असल में ना जो इन लोगों ने लोगों को सबस बाग दिखाए थे ना, उसमें से इन लोगों ने कोई भी पूरा नहीं किया। सर ये कहाँ आएंगे, किस इलाके में आएंगे, किस जगह पे आएंगे, पहले इनसे ये तो पूछें। पाकिस्तान में? ओ भाई पाकिस्तान में आएंगे ये, इनसे कहना कि पाकिस्तान में आने, उन्होंने कल को कहना मैं यू टर्न ले रहा हूँ। ये यू टर्न तो ऐसे लेते हैं, ये समझते हैं कि ये मुल्क हो कि ये वर्ल्ड कप मैच हो रहा है यहाँ पे। ओ भाई ये वर्ल्ड कप मैच नहीं है, ये मुल्क है, यहाँ इंसान है। तो भाई यहाँ पे आप आओ, आपका वैसे वेलकम है क्योंकि आप हमारे पाकिस्तानी हैं। अगर आप कहते हैं मैं इक़्तिदार में आऊँगा, वो गलत कर रहे हैं। इमरान खान साहब को इक़्तिदार नहीं में भाई, ओ नहीं आना नहीं चाहिए। किस लिए आना चाहिए? क्या वजह क्या? तो क्या करने आना चाहिए? वो क्या कर सकते हैं? वो तो कहते हैं ना मैं पॉपुलर लीडर हूँ। ओ भाई वो किसके लीडर हैं? वो तो उनके लीडर हैं जो बेचारे नामो निशान का नहीं है। ये मुझे ये बताएं, इमरान खान साहब तो कहते थे कि ये जो असम्बली है ना, ये इम्पोर्टेंट असम्बली है, अब इसमें नहीं जाएंगे। अब वो फैसला कर रहे हैं कि वापस जाना असम्बलियों में। बात उन्होंने की है असम्बलियों की, अभी तक देखो ना मामला तो ये उन्होंने पब्लिक को देखना है, अपनी आवाम को देखना है भी कैसे चलना है, कैसे आगे मामला तो होने हैं। बस चक्कर यही चल रहा है ना कि सुबह को कुछ, रात को कुछ, मुझे इक़्तिदार मिल जाए, मुझे इक़्तिदार मिल जाए। तूने मुल्क का बेड़ा गर्क करके रख दिया 4 सालों में। देख बेटा, हमने नवाज शरीफ से कुछ नहीं लेना, हमने इमरान खान से कुछ नहीं लेना, हमने अपनी मजदूरी करके खानी है, ठीक है ना। लेकिन 75 साल हो गए पाकिस्तान को बने, 75 सालों में पाकिस्तान की ये कंडीशन नहीं हुई जो इसने 4 सालों में कर दी। वो कहते हैं ये इम्पोर्टेड हुकूमत ने महंगाई की। इम्पोर्टेड हुकूमत तो पहले भी 75 साल कर गई, वो तो आती रही। उनके दौर में क्यों? उनके दौर में घी 180 रुपये था, तेरे दौर में 550 रुपये। किसी बात पे तो खड़ा हो। जो हम देख रहे हैं वो गल हमें नहीं पता असम्बलियों में क्या करते हो क्या नहीं। अब मतलब से तो बैठेंगे ही। अच्छा, मतलब है तो सब कुछ हो जाता है। क्या मतलब है कि मुझे सीट मिल जाए। अच्छा, ये कुर्सी की लड़ाई है सर? हाँ जी, कुर्सी की और कुछ भी नहीं है। तो अवाम के लिए कुछ भी नहीं कर सकते ये? अवाम के लिए क्या करेंगे, अपनी जगह बांटे चले जाते हैं, अवाम भूखी मरती रहती है। ये ना वो यही तो इंसानियत है। वो अब ना किसी को आटा मिल रहा, ना किसी को रोजगार मिल रहा है। वो सोच रहे हैं कि चलो मेरे बैठने से कुछ हो जाए। अच्छा, तो वो तो तोड़ने के लिए जा रहे हैं, वो तो तोड़ने के लिए तोड़ने के लिए वो भी ठीक है, जो भी है चल। मैंने आप लोगों को बताया है ना कि इन लोगों के पास अपने पास कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ आवाम को परेशान करने आए हैं। इनकी 4.5 साल हुकूमत में अगर आप इनकी कारकर्दगी देखें तो ज़ीरो है। इनका जितना भी मामला है, जो इन्होंने बातें की हैं वो झूठ बोला इन लोगों ने, ठीक है। जिन पे इन लोगों ने इल्ज़ाम लगाया है, चाहे वो कोई भी जमात है ना, ये जाएंगे नहीं। अगर जाएंगे तो भाई ये समझ लें कि इंसान को अपने आप को खुद जलालत करने वाली बात है। इनको तो जाना नहीं चाहिए, इनको तो असम्बली हाल के बाहर से गुजरना भी नहीं चाहिए। ये तो अगर वहाँ से गुजरेंगे तो लोग इन पर हंसेंगे। अभी तो आप देखें ना कि अभी ये कहते हैं कि मैं ऐसे कर दूंगा, मैं वैसे, कुछ भी नहीं करना इन्होंने। ये सिर्फ एक दूसरे के ऊपर तोहमत लगा रहे हैं। ये सिर्फ सीट का नशा है इमरान खान साहब को। इनको एक दफ़ा मिल गया है ना, अब ये दोबारा चाहते हैं कि मुझे दोबारा मिले ये सीट। नहीं तो आप नहीं समझते कि दोबारा मिलेगी? नहीं, इनको नहीं मिलनी चाहिए। हम तो इसी हक में हैं कि इनको सीट नहीं मिलनी चाहिए। अगर आएंगे तो बेशरम बन के ही आएंगे। शर्म वाला आदमी हो, वो जो जुबान से कह दे वो उस पर स्टैंड बाई रहता है। आपने पहले नहीं देखा 2014 में ये छोड़ के गए थे, 2015 में वापस आ गए थे, जब ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा था कि कोई शर्म होती है। उन्होंने ख्वाजा आसिफ ने रात को भी कहा है कि अगर अब ये आए तो मैं यही लफ्ज़ दोबारा भी दोहराऊंगा। ये तो इनको सोचना चाहिए ना, इनको अपने गिरेबान में मुंह डाल के देखना चाहिए कि हम उतनी बात करें जिसमें कल को हमें शर्मिंदा ना होना पड़े। देखो ना, बात ये जो शुरुआत करता है ना, ख़त्म भी उसी पे होती है। जो उन्होंने शुरुआत की है तो उन्हीं पे ख़त्म होगी, इन्होंने शुरुआत की तो इन्हों पे ख़त्म होगी। बात है कि जी अब मैं क्या कहूँ, अब अगर इनको शर्म ही आनी है तो बाकी लोगों को किस तरह हो सकती है ना। तो बाकी इन लोगों ने जो अपनी हरकत की हैं, ठीक है, अब ये कह रहे हैं जी हम दोबारा असम्बलियों में जाएंगे, तो किस मुंह से जाएंगे ना। ये उन्हीं असम्बलियों को बुरा कहते रहे, डिक्टेटर कहते रहे,
मकबूजा इम्पोर्टेड कहते रहे, ठीक है। अब मुझे ये बताएं कि उन असम्बलियों में किस मुंह से जाएंगे ना, क्या लेने जाएंगे उन असम्बलियों से, कि उन असम्बलियों में जो इन लोगों जाना चाहिए, कहाँ जाना चाहिए, फिर तो इन लोगों को शर्म आनी चाहिए, फिर वही बात आ गई ना, फिर इनको हया आनी चाहिए इन लोगों को। जितना आदमी आपने लोगों की राय जानी कि वो क्या समझते हैं कि क्या मौजूदा सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए इमरान खान साहब दोबारा असम्बलियों में वापस जाएंगे, और कराची ने जो इतना बड़ा सरप्राइज दिया है, इमरान खान साहब जो बड़े बड़े दावे कर रहे हैं, क्या अगले इलेक्शन में भी इमरान खान साहब को ऐसा कोई सरप्राइज मिल सकता है? क्या आवाम भी यूटर्न ले सकती है? लोगों की राय आपने जानी, आप क्या समझते हैं हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। देखते रहिए बागी टीवी। मैं तो कम से कम नहीं खा सकता, लेकिन ये खाने पे मजबूर इस वजह से है कि हुक्मरानों ने इनका हक खा लिया है। जब आटा ही नहीं मिलेगा तो इनको जिंदगी गुजारने के लिए सांसें नहीं मिलेंगी, तो ये किसी दूसरी चीज की क्या डिमांड करेंगे। मैं इस वक्त मौजूद हूँ सिंध में, और सिंध जैसा कि मैं पहले भी कई बार कह चुका हूँ, अगर आप पंजाब से निकल जाए तो पाकिस्तान ही जैसे ऐसा लगता है ख़त्म हो गया। तरक्याती काम तो दूर की बात है, बुनियादी इंसानी हकूक़ हैं उनको वो भी नहीं मिलते। अरबों के हिसाब से इस वक्त जो हुकूमतें हैं, इसमें सिंध हुकूमत यानी कि इस वक्त जो मुश्तरका हमारी PDM हुकूमत है, अरबों के हिसाब से पाकिस्तान में फंड लाने की कोशिश में लगे हुए थे, वो आ तो गया लेकिन अभी मिला नहीं है। लेकिन करोड़ों के इश्तिहारात भी जारी हो गए हैं अखबारों में। इस बात पर हमारे मीडिया वाले भाई भी नाराज होंगे, हो सकता है कि भाई मीडिया को फिर आगे कुछ नहीं मिल रहा, तो चलो अगर इश्तिहार मिले तो उसकी मुखालफत कर रहा है। लेकिन अच्छा, दिखाने वाली चीज़ ये थी कि सूरत हाल ये है कि कोई शख्स तसव्वुर कर सकता है पंजाब में रहने वाला कि इस धुएं की रोटी है इस तरह से खा ले, यानी कि ये पूरे किचन का तसव्वुर कोई बंदा सोच भी नहीं सकता। पंजाब में रहने वाले की बात, जनूबी पंजाब को निकाल दें इसमें, क्योंकि पंजाब भी अगर आप इसको पंजाब में सिर्फ वो समझे ना कि ये लाहौर डिवीजन और उससे थोड़ा सा आगे चले जाए तो उसको पंजाब कह सकते हैं, उसके आगे पंजाब है वो भी ख़त्म हो जाता है। ये इस वक्त धुएं के अंदर जो रोटी है ना, मैं दावे से कह सकता हूँ पंजाब से मेरे जैसा भी नहीं खा सकता। ये देख सकते हैं कि किस तरह से काला धुआं है। सराउंडिंग में फैक्ट्रीज हैं, वहाँ पर ये जो कुछ जल रहा है, इससे जो ना टायर और फैक्ट्रियों में इस किस्म का धुआं निकलता है। हम इस धुएं में सांस नहीं ले सकते, लेकिन सिंध है, ये सिंध है ना, इसीलिए जो है इनका भट्टो जिंदा है, लेकिन ये खुद पता नहीं किस तरह की जिंदगी गुजार रहे हैं। तो भैया बात सुने, आए बैठे जरा। अच्छा मुझे ये बताएं एक सेकंड, आज 6 माह हो गए यहाँ पर सैलाब आया हुआ है, आप लोगों के सारे घर मैंने अभी देखा गिरे हुए हैं, कोई आया आपको देने हुकूमत? अच्छा, ये रोटी कैसे खा लेते हैं आप? ये तो इसके अंदर से तो बड़ी स्मेल आती होगी। मजदूरी करके बस 1 किलो या 2 किलो आटा लाकर दिन में 24 घंटे में एक दफा बस ये रोटी खाना मजबूरी है। 24 घंटे के अंदर, ये मैं नहीं कह रहा, सिंध का बासी कह रहा है, 24 घंटे के अंदर एक ये रोटी दी जाती है। और इस रोटी को भी जो है ना, वो जूती जो हम पाँव में पहनते हैं, शहरों से इकट्ठी करके ये जो प्लास्टिक की टूट जाती है या दूसरी वेस्ट ज़मीन से उठाई जाती है, वो उठाकर उससे रोटी पकाई जा रही है। और अगर आप मैं यानी कि अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह ने हमें बड़ा कुछ दिया, लेकिन हम लोग शुक्र नहीं अदा करते। ये रोटी खाना, ये बेशक गंदम की रोटी है, लेकिन ये खाना किसी अजियत से कम नहीं है, क्योंकि इससे खाने से स्मेल आती है। अगर आप प्लास्टिक को, उसकी बो बंदा वैसे नहीं सूंघ सकता, और इस हर लुकमे के साथ जब उसके पेट के अंदर जाएगी तो ताकत तो दूर की बात है, पता नहीं क्या उसका हाल करेगी अंदर जाकर। तो ये सिंध के वासी हैं, ये यहाँ की सूरत हाल है। आपको मैं आगे भी इस जो पूरी बस्ती है उसकी भी सूरत हाल दिखाता हूँ। यानी कि ये रोटी किस तरह से जली तो नहीं, खैर काले धुएं की वजह से इस पर काला निशान पड़ चुका है। मैं तो कम से कम नहीं खा सकता, लेकिन ये खाने पे मजबूर इस वजह से है कि हुक्मरानों ने इनका हक खा लिया है। अगर हुक्मरानों की, मैं नहीं कहता है सबकी माँ बहनों की इज्जत है, लेकिन अगर हुक्मरानों की जो बेटियां हैं या माँ बहनें हैं, अगर वो इस तरह से आने शुरू हो गई ना, तो यकीनी तौर पे ये लोग बदल जाएंगे। लेकिन ये तब तक नहीं बदलेंगे जब तक हुक्मरान नहीं बदलेंगे। हुक्मरानों ने इनको इसलिए नहीं बुलाना क्योंकि इनको अगर आटा जो बुनियादी सहूलियत मिल गई तो ये और हुकूक मांगेंगे, लेकिन इनको जब आटा ही नहीं मिलेगा तो इनको ज़िंदगी गुजारने के लिए सांसें नहीं मिलेंगी, तो ये किसी दूसरी चीज़ की क्या डिमांड करेंगे। तो ये सिंध की सूरत हाल है। 6 माह बाद भी सैलाब वाले लोग सैलाब ज़्यादा ज़िंदगी अभी तक गुजार रहे हैं। तो आपको मज़ीद भी वीडियोज़ में अपडेट करते रहेंगे। अब तक के लिए इतना ही।